बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। तमाम हमद कसीर उस रब के नाम जिसने अपने प्यारे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके अपनी तमाम नेमतों और रहमतों को हमारे लिए तमाम किया। पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूँ आपकी मेज़बान सैयदा नाजिया बतूल, खुश आमदीद कहती हूँ आपको प्रोग्राम के अंदर। अल्लाह ताला से दुआ है दुनिया में जहाँ जहाँ पर भी मोमिनीन हैं, मौला कोई गम ना दिखाए सिवाय गम हुसैन के। आज के इस प्रोग्राम में हम उन बावफा हस्तियों में से एक बावफा हस्ती का तस्करा करेंगे जिन्होंने अमलन अपने किरदार के साथ औलाद फातिमा और ख़ानदान अहले बैत के साथ अपनी वफादारी का सबूत दिया। वो किरदार ऐसा किरदार कि जो रहती दुनिया तक एक काबिल अमल नमूना है। किस तरीके से ख़ानदान अहले बैत के साथ मोहब्बत करनी है, किस तरीके से अदब करना है, ये तमाम तरबियत जो एक माँ करती है, किस तरीके से इश्क़ अहले बैत है कि ख़ुद वो बीबी उम्मुल वफा बनी और उनका बेटा शहजाद शहनशाह अब्बास शहनशाह वफा बने। क्योंकि बीबी आप समझ गए होंगे कि आज का हमारा प्रोग्राम बीबी उम्मुल बनीन के बारे में है। उम्मुल बनीन सा ना कोई होगा नेक नाम, उम्मुल बनीन सा ना कोई होगा नेक नाम, फर्जंद जिसके चार हुए फिदियाए इमाम। यूं रही हैं इस्मतों के दरमियान उम्मुल बनीन, यूं रही हैं इस्मतों के दरमियान उम्मुल बनीन, कहते हैं खुद शब्बर व शब्बीर माँ उम्मुल बनीन। आज इसी मौजू पर हम अपने गुफ्तगू करेंगे और इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मोहतरमा सैयदा कुरतुलऐन ज़ाकिरा अहलेबैत हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इनका कि इन्होंने इंतहाई कीमती वक्त में से हमारे लिए टाइम निकाला। वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका बुलाने का। और इतने खूबसूरत शख्सियात हैं अहले बैत की और उनके घराने में जो बीबियाँ आईं, बड़ा मर्तबा है उन सब बीबियों का। तो बीबी उम्मुल बनीन का मर्तबा तो बाबुल हवाइज की माँ है। आपके दो जुमलों से बीबी उम्मुल बनीन का तारुफ करवाती चलूँ कि यूँ नहीं है असमतों के दरमियाँ उम्मुल बनीन, माशाल्लाह, यूँ रही हैं असमतों के दरमियाँ उम्मुल बनीन, कहते हैं शब्बीर और शब्बर उनको माँ उम्मुल बनीन। ख्वाब में जहरा ने आकर ये कहा था आपसे, ख्वाब में जहरा ने आकर ये कहा था आपसे, तुम मेरे अब्बास बेटे की हो माँ उम्मुल बनीन, तुम मेरे अब्बास बेटे की हो माँ उम्मुल बनीन। आसमां सर पर है, आसमां सर पर हमारे है अलम अब्बास का आसमां, क्योंकि हमारे ऊपर दो ही चीज़ें हैं जिनका साया अलम रहता है, एक आसमान की छत है अल्लाह की तरफ से अता की हुई और एक मौला अब्बास का अलम जो परवरदिगार ने अता किया। आसमां सर पर हमारे है अलम अब्बास का और अलम के वास्ते है आसमां उम्मुल बनीन, जिस जगह मदफून सरवर हैं वहाँ अब्बास हैं, जिस जगह हैं फातिमा है वहाँ उम्मुल बनीन। माशाल्लाह सुभानअल्लाह, क्या बेहतरीन कलाम। गुफ्तगू का बकायदा आगाज़ करूँगी कि जब हमारी बीबी बीबी फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इस दुनिया से रहलत फरमाती हैं तो जब हज़रत अली शादी की ख्वाहिश करते हैं तो वो अपने भाई अकील से कहते हैं कि मेरे लिए कोई ऐसा ख़ानदान देखें जो बहुत बहादुर हो, जो बहुत जरी हो। मेरे मौला जो सलूनी का दावा करते हैं, जिनकी तलवार मैदान जंग के अंदर दुश्मनों की नस्लों तक को पहचान लेती हैं, तो वो हज़रत अकील से कहते हैं कि मेरे लिए कोई ख़ानदान देखिए। तो इस तरह की बात करने में ये क्या पैगाम मौला बेसिकली हमें देना चाह रहे हैं, क्या बताना चाह रहे हैं? इसमें दो चीज़ें आती हैं। सबसे पहला, तारुफ करवाने से पहले मैं ये कहती चलूँ कि हम शादियाँ करते हैं, अपने बेटों की बेहतरीन अजवाज को लाते हैं। सबसे पहले मौलाए कायनात ने जो अपने भाई अकील को ये पैगाम दिया और कहा कि किसी ऐसे घराने में मेरी शादी हो जो बहादुर हो, इससे दो चीज़ें हमें वाज़े नज़र आती हैं। नंबर एक ये कि इंसान के शख्सियत पर, इंसान के अपने किरदार में, ज़बान में, गुफ्तार में, अमल में, इंसान के जीन्स का बड़ा किरदार है। बिल्कुल, कि जीन्स इतने डोमिनेंट होते हैं कि आप बताते हैं कि आप किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। सही। तो मौलाए कायनात ने सबसे पहले तो जो लिया जनाब अकील को मुखातिब करके जो मौक़िफ़ इख्तियार किया वो ये था कि मेरी किसी बहादुर कबीले में शादी हो। माशाल्लाह, ये तो हो गया पहला के उन्होंने देखा जीनियोलॉजी के रो से, साइंस की रो से कि कोई बहादुर घराने की आए मेरे घर में अज़वाज। दूसरी बात ये है कि मौलाए कायनात बाबुल इल्म है, बिल्कुल शहर इल्म का दर है,
مولائے کائنات کے خود بیان فرماتے ہیں کہ میں آسمان کے راستوں کو زمین کے راستوں کی نسبت زیادہ بہتر جانتا ہوں. تو جب مولائے کائنات یہ کہہ رہے ہیں تو کیا جناب عقیل سے کہتے ہوئے کیا مولائے کائنات کو خود معلوم نہیں ہوگا کہ عرب میں کون سا قبیلہ ہے جو مشہور ہے بہادری میں, شجاعت میں, دلیری میں, وفا میں, جو وفا کا کردار نظر آئے, بہادری کا کردار جس میں نظر آئے, شجاعت کا کردار نظر آئے. کوئی گھرانہ تو ایسا ہوگا مولائے کائنات جو آسمان کے راستوں کو بہتر جانتے ہیں زمین کے راستوں سے, کیا وہ یہ نہیں جانتے ہوں گے کہ عرب میں کون سا قبیلہ بہادری اور شجاعت کے لیے مشہور ہے. بنیادی طور پہ تو یہ پیغام ہمیں دینا چاہ رہے ہیں نا کہ جب بھی آپ شادی کرنے کے لیے جائیں تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ کس قبیلے کس خاندان میں کریں, کیونکہ جینس کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے. یہ تو سائنس بھی آج پروف کر رہی ہے. ظاہر بات ہے کہ جب ماں باپ میں دونوں میں سیم خصوصیت ہوں گی تو بچہ وہی لے گا. اگر ایک طرف سے بھی کمی ہوتی ہے تو کوئی بھی جینس کو وہ لے سکتا ہے. اچھا, جب پیغام پہنچایا گیا مولا کا تو اس وقت کیا کیفیت تھی, کیا حالت تھی بی بی کی؟ ان کی ظاہر بات ہے بنو ہاشم کے قبیلے سے پیغام جانا عرب میں کسی کے لیے بھی ایک باعث فخر چیز تھی. بے شک بے شک, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ جب کسی کو منتخب کیا جاتا ہے اہل بیت کے گھرانے میں آنے کے لیے تو ان کا مقام بلند ہوتا ہے. بالکل. مولائے کائنات جو داماد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں, شبر و شبیر کے والد ہیں, بی بی زینب و کلثوم کے والد ہیں, مولائے کائنات باب العلم ہیں. جب جناب عقیل سے کہا کہ مجھے کسی ایسے گھرانے میں شادی کرنی ہے جو بہادری اور شجاعت کے لیے مشہور ہو, تو آپ نے کہا کہ کلاب خاندان ایسا ہے جو کبھی اسلام بھی قبول کیا ہوا ہے, مسلمان بھی ہے, اور کبھی رسول کے مد مقابل جنگ میں نہیں آیا, کبھی کسی بھی مرحلے پر. اس وقت میں جب ان کے آبا و اجداد تھے اس وقت سے لے کر آج تک وہ کبھی رسول خدا کے مد مقابل نہیں آیا, اور وہ بہادری اور شجاعت میں مشہور ہے. اور ان کی بنی کلاب کی شجاعت اتنی زیادہ مشہور تھی کہ لوگ تلواروں پر ان کے خاندان کے نام کندہ کرواتے تھے. سبحان اللہ, اتنی بہادری و شجاعت. اچھا, شجاعت کے ساتھ ساتھ ان کے خاندان کے قبیلے کی ایک اور بڑی خصوصیت مشہور تھی, فداکاری. فداکاری جان ساری جی. یہ دیکھیے, میرے مولا جانتے تھے کہ حسن و حسین موجود ہیں, لیکن میرے مولا چاہتے تھے کہ مجھے ایک بیٹا ایسا ملے جو کہ کربلا میں میری طرف سے نمائندگی کرے. وفا کا لقب مولا عباس کے لیے مخصوص ہو جائے. بالکل, مولائے کائنات نے تو انتخاب ایسے کیا. بالکل, تو ان کا بنی کلاب کے خاندان کا انتخاب کیا گیا. آپ کے والد, بی بی کے والد حزام بن خالد تھے, کلابیہ خاندان سے ہی تھے. آپ کی والدہ سمامہ بنت سہیل بن عامر. آپ کا خاندان شجاعت, وفاداری, اور تیسرا پہلو جو ہم مس کر جاتے ہیں اکثر بات کرتے ہوئے, کہ جیسے بنی ہاشم سخاوت کے لیے مشہور تھا, ایسے بنی کلاب بھی سخاوت کے لیے مشہور تھا. اور سخاوت کس سے سیکھی؟ جب مولا کی جناب عقیل پیغام لے کر مولائے کائنات کا آپ کے پاس گئے, آپ کے والد کے پاس, حزام کے پاس, تو آپ نے پیغام دیا کون آیا ہے, تو کہا کہ میں عقیل آیا ہوں. کہا عقیل کون؟ کہا کہ میں ابو طالب کا بیٹا, تعارف بابا کے نام سے. کہ جناب ابو طالب کی فضیلت سخاوت میں, علم میں, شجاعت میں, ایمانداری میں اتنی مشہور تھی کہ عرب میں مشہور تھا بنو ابو طالب کا گھرانہ. ابو طالب کے گھر کا جب بتایا کہ میں ابو طالب کا بیٹا ہوں, تو حزام بن خالد نے کچھ پوچھا نہیں, بٹھایا, تین دن مہمان کیا. جناب عقیل کو تین دن متواتر کھانا کھلایا گیا, ان کے آرام کا خیال رکھا گیا. تیسرے دن حزام بن خالد پوچھتے ہیں, جناب عقیل آپ ابو طالب کے بیٹے ہیں جو شہنشاہ عرب ہیں, جنہوں نے اس وقت کے رسول کے جو خاتم النبیین ہیں ان کو پرورش کی ہے, پالا ہے, آپ کا یہاں کیسے آنا ہوا؟ تو جناب عقیل نے کہا کہ میں آپ کے پاس ایک سوال لے کر آیا ہوں. تو کہا مجھ سے, مجھ ناچیز سے, مجھ غریب سے یہ سوال؟ آپ کیا سوال کرتے ہیں؟ میرے پاس آپ کو دینے کے لیے آپ کے برابر کوئی چیز ایسی موجود نہیں. تو کہا کہ میں ایک رشتہ لے کر آیا ہوں. کہا کس کا رشتہ؟ کہا میں آپ کی بیٹی کے لیے اپنے بھائی کا رشتہ لے کر آیا ہوں. تو جناب حزام بن خالد متعجب ہوئے کہ ابو طالب کے گھرانے کا رشتہ اور کلاب کے گھرانے میں. اور کلاب خاندان اس وقت میں مدینے سے کہیں پر کتابوں میں لکھا ہے 6 سے 7 کلومیٹر, کہیں پر لکھا ہے 10 سے 11 کلومیٹر دور رہتا تھا, اور خیموں میں قیام پذیر تھے, خیام تھے ان کے.
اور اب کلاب کا خاندان کی صفات کے علاوہ ان میں مشہور تھا وفا، جوان مردی، شجاعت، خوبصورتی، خد و خال میں واضح نقوش. جب جناب عقیل آئے اور ان سے پوچھا گیا کہ جناب عقیل آپ کس کا رشتہ لے کر آئے ہیں، تو کہا کہ میں اپنے بھائی علی کا رشتہ لے کر آیا ہوں. حزام بن خالد تاریخوں میں لکھا ہے، کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ یا تو بیٹھے تھے یا کھڑے ہو گئے. کہا کون علی؟ یا مشکل کشا علی، فاتح خیبر علی؟ کہا کہ ہاں میں اسی علی کا رشتہ لے کر آیا ہوں. تو کہا وہ علی جو داماد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے؟ کہا بے شک میں اسی علی کا رشتہ لے کر آیا ہوں. کہا کس کے لیے؟ کہا آپ کی بیٹی کے لیے. کہا آپ کی بیٹی فاطمہ کے لیے؟ کہا کہ جو نام سے واقف ہے میری بیٹی کی وہ سیرت سے بھی واقف ہوگا. کہا بے شک مجھے علی بن ابی طالب نے بھیجا ہے کہ کسی ایسے قبیلے میں میرا رشتہ کرو کہ جو بہادری اور شجاعت کے لیے مشہور ہو. تو اے حزام مجھے آپ سے بہتر شجاعت میں قبیلہ کوئی اور نظر نہیں آیا. جناب حزام کہتے ہیں کہ کھڑے ہو گئے، آنکھوں سے آنسو رما ہو گئے اور فوراً بولے کہ کیا میں اس خواستگاری کو میں اقرار کرتا ہوں، میں ہاں کرتا ہوں اس رشتے کے لیے. تو کہا کہ نہیں، جیسا دستور ہے ویسا کیجئے. کہا کیسا دستور؟ کہا کہ سب سے پہلے آپ اپنے گھر میں جائیے، اپنی زوجہ سے اور اپنی بیٹی سے اجازت لیجئے. بالکل، یہاں پہ کتنی وفاداری کا اور کتنے حضور کی تعلیمات پر عمل کا ثبوت ملتا ہے. انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ ہم سنت محمدی پہ عمل کرتے ہیں، بیٹیوں سے پوچھتے ہیں، میں آپ کو میری طرف سے تو اجازت ہے کہ میں اس رشتے کو قبول کرتا ہوں، لیکن میں اپنی بیٹی سے پوچھتا ہوں. اور اس کیفیت کو بیان کیجئے جب وہ اپنی بیٹی کی رضامندی معلوم کرنے کے لیے گئے، تو وہاں پہ کیا صورت حال تھی. بالکل، سب سے پہلے اپنی زوجہ کے پاس تشریف لے گئے حزام بن خالد اور کہا کہ سماما اٹھو، تمہیں ایک پیغام پہنچانا ہے. تو کہا کیسا پیغام؟ کہا تمہاری بیٹی کا رشتہ آیا ہے. کہا کہ رشتہ کہاں سے آیا ہے؟ کہا شہنشاہ عرب کے گھر سے آیا ہے. کہا شہنشاہ عرب؟ وہ تو ابو طالب کا کرانا ہے. کہا ابو طالب کے گھر سے رشتہ آیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی متعجب ہوئی کہ اتنے بڑے گھر کا رشتہ اور ہمارے گھر پر. ایک مرتبہ حزام بن خالد کہتے ہیں سماما سب سے پہلے دو رکعت نماز شکرانہ ادا کرو، پھر بتاؤں گا کہ کس کا پیغام آیا ہے. دو رکعت نماز شکرانہ ادا کی، جب بیٹھ گئے دو رکعت نماز حزام بن خالد نے ادا کی شکرانے کی، پھر کہا کہ سماما ہمارے گھر میں فاطمہ کے لیے علی ابن ابی طالب کا رشتہ آیا ہے. کہتے ہیں کہ ان کی آنکھوں سے بھی خوشی سے آنسو رما ہو گئے، فوراً اپنی بیٹی کے پاس گئیں کہ بیٹی آج تمہارے لیے ایک پیغام آیا ہے، ایک رشتہ آیا ہے. تو ان کا نام بھی فاطمہ، تاریخوں میں بتایا جاتا ہے کہ فاطمہ نام تھا. کہا فاطمہ تمہارے لیے رشتہ آیا ہے. کہا کہ اگر آپ مجھے رشتے کے بارے میں بتائیں اس سے پہلے میں آپ کو ایک خواب سنا دوں. تو کہا کہ فاطمہ سناؤ تمہارا خواب کیا ہے. تمام گھر کی عورتیں وہاں موجود تھیں. ایک مرتبہ فاطمہ بنت کلاب بنت حزام کہتی ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ میرے پاس ایک بہترین پر نور خاتون آئی ہیں. وہ خاتون میرے پاس بیٹھ گئیں اور کہا اٹھو فاطمہ، میں تمہیں تیار کرنے کے لیے آئے ہوں، تیار ہو جاؤ کہ تمہیں میرے گھر جانا ہے اور تم میرے بیٹے عباس کی ماں ہو. سبحان اللہ کہ بی بی نے جس طریقے سے آگے ہمیں یہ بھی روایت ملتی ہے کہ بی بی نے خواب دیکھا بی بی مل بنین نے کہ ان کی گود کے اندر ایک چاند اور ایک ستارہ آ گیا ہے. اسی بات سے آگے انہوں نے اس کو جوڑا تسلسل کو کہ وہ جب خاتون آئی اور کہا کہ تم میرے عباس کی ماں ہو، تو یہ سنتے ہی اماں میرے میں نے دیکھا کہ آسمان سے مہتاب اترا اور میری گود میں آ گیا اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ستارے آئے وہ بھی میری گود میں آ گئے. لیکن جیسے ہی میری آنکھ کھلی وہ سب کے سب غائب ہو گئے. اماں میں پریشان ہوتی ہوں کہ میری گود میں مہتاب بھی ہے، میری گود میں چاند بھی ہے. یہ خواب سنایا تو تمام خواتین جو ارد گرد بیٹھی تھی گھرانے کی، ان سب نے کہا کہ بہترین خواب ہے، آپ کے لیے جو رشتہ آیا ہے آپ اسے سن کر حیران ہو جائیں گی. کہا کس کا رشتہ ہے؟ کہا علی ابن ابی طالب کا رشتہ ہے، داماد مصطفیٰ کا رشتہ ہے، حسن حسین کے بابا کا رشتہ ہے. جیسے ہی یہ سنا، بی بی نے جیسے ہی سنا شکرانے کا سجدہ کیا اور کہا شکر ہے پروردگار کہ تو نے مجھے منتخب کیا کسی ایسے گھرانے کے لیے جو کہ شہنشاہ عرب کا گھر ہے، ایمانداروں کے لیے مشہور ہے، ایمانداری کے لیے مشہور ہے، شجاعت کے لیے مشہور ہے، باب العلم کا رشتہ آیا ہے،
کہتے ہیں یہ سنتے ہی سجدہ شکر ادا کیا۔ ماشاءاللہ۔ اچھا یہاں پہ ہمیں ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ جب بی بی اس دنیا سے رحلت فرمانے لگی تھی تو انہوں نے حضرت علی کو قبیلہ بھی بتایا تھا اور بی بی کا نام بھی بتایا تھا کہ بی بی ام البنین کی کیا معرفت ہے کہ جب بی بی بیمار ہوئیں، بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، تو بہت ساری مدینے کی بیویاں بی بی کی عیادت کے لیے تشریف لاتی تھیں، تو جب بی بی ام البنین تشریف لے کے آتی تھی تو وہ دیوار کے ساتھ ساتھ چلتی تھیں، تو بی بی نے پوچھا، بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے، کہ آپ جوان ہیں، آپ دیوار کا سہارا لے کے چلتی ہیں؟ تو بی بی ام البنین نے کہا کہ بی بی میں ڈرتی ہوں کہ اس صحن میں آپ کے قدم مبارک ہیں، میرے قدم اس کے اوپر نہ آ جائیں۔ تو وہ معرفت جنہوں نے غازی عباس کی والدہ بننا تھا، معرفت کے بغیر تو یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ کوئی ماں اس طریقے سے منتخب کی جائے۔ تو یہاں پر اب بات یہاں پہ آتی ہے کہ جب وہ پہلی رات آئی ہیں مولا کے گھر میں، تو ان کا رویہ جو حسن و حسین کے ساتھ تھا، کس طریقے سے انہوں نے حسنین کی تیمارداری کی ہے، کس طریقے سے رویہ، جو ایک مثال ہے تاریخ میں۔ بے شک بے شک۔ دیکھیں جتنی ہم نے گفتگو کی اس کا اگر نتیجہ اخذ کیا جائے ابھی اسی پوائنٹ پر، تو سب سے پہلے تو میں یہ کہتی ہوں کہ یہ تو اگلا ایک قدم ہے کہ جب بی بی نے وہ پہلا قدم اس گھر میں رکھا جو در فاطمہ ہے، جس پر میری بی بی فاطمہ تو زہرا کے قدم آئے، جہاں پر امام حسن حسین رہتے ہیں، جہاں پر بی بی زینب و کلثوم رہتی ہیں۔ لیکن آپ سوچئے کہ اس سے ہم نے کیا نتیجہ اخذ کیا۔ سب سے پہلے کہ جب ہم جاتے ہیں اپنے بیٹوں کی ازواج کو چننے کے لیے، تو ہم انتخاب کرتے ہیں کہ بظاہر ظاہراً حسین و جمیل ہو، ظاہراً مشابہ چاند کے برابر خوبصورتی ہو۔ لے آتے ہیں گھر میں، یہ نہیں دیکھتے کس گھرانے سے ہے، تقوی ہے یا نہیں ہے، پرہیزگاری ہے یا نہیں ہے، پردہ ہے یا نہیں ہے، صرف دیکھتے کیا ہیں؟ ظاہری خوبصورتی کو، کہ ظاہری خوبصورتی کیا ہے۔ مولا کائنات نے اس پیغام کے ذریعے سے، کیونکہ جو پہلا رشتہ بی بی فاطمہ سے ہوا اس میں تو یہ تقابل ہی کہیں نہیں آ رہا تھا، تو جو یہ رشتہ جو ایک دنیا میں جناب عقیل کے ذریعے سے کیا گیا، اپنے بھائی کو بھیج کے کیا گیا، اس میں ایک پیغام تو ملتا ہے کہ سب سے پہلے انتخاب کرو کہ بہترین گھرانہ کون سا ہے۔ دوسرا پیغام ملتا ہے کہ ہمارے ہاں بیٹیوں سے نہیں پوچھا جاتا کہ یہ تو گھرانے کی ہیں، یہ تو جو ماں باپ کہیں گے مان لیں گی۔ ماں باپ کی رضا بچیوں کی رضا ہے، لیکن بی بی نے یہ پیغام ہمیں رسول خدا سے بھی ملا کہ جب مولا کائنات کا رشتہ آیا اور خانہ کعبہ میں مولود کعبہ کا رشتہ آیا، تو تب بھی رسول خدا نے بی بی فاطمہ سے پوچھا۔ اور یہ پیغام کہ جو بنی کلاب کے خاندان میں بی بی فاطمہ جو ام البنین کے نام سے مشہور تھیں، ان کے پاس پیغام آیا، تو اس میں بھی یہی پیغام ملتا ہے کہ بیٹی سے پوچھا گیا اور انہوں نے ہاں میں اسبات میں جواب دیا۔ تیسرا کہ بنی ہاشم کی خواتین گئیں اور تیار کر کے بی بی ام البنین کو لے کر آئیں، عقد ہوا، جیسے ہی در سیدہ پر آئیں، اب یہ تیسرا پیغام ہے جو ہم بی بی ام البنین کی زندگی سے اپنے دیکھنے والوں کو دیتے ہیں، کہ جب آپ اہل بیت کے گھرانے کو دیکھتے ہیں نا، تو اس میں آپ کو صرف اہل بیت پنجتن پاک نظر نہیں آتے، ان سے جڑا ہوا ہر رشتہ نظر آتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ رسول خدا کی ازواج ساری ازواج ہیں جو قابل احترام ہیں، معزز ہیں، امہات المومنین ہیں، لیکن بی بی ام سلمہ نے جو پالا، امام حسن حسین کے ساتھ رہی، مولا کائنات کے ساتھ وقت گزارا، وہ ایک الگ تاریخ میں ملتا ہے کہ جسے رسول خدا نے ایک شیشی میں خاک شفا، خاک کربلا دی تھی کہ جب یہ سرخ ہو جائے ام سلمہ تو سمجھ جانا کہ حسین میرا نواسا شہید ہو گیا۔ تو یہ ام سلمہ کا، بی بی ام سلمہ کا کردار ہے۔ دوسرا چیز جو ہمیں ملتی ہے، جو آپ نے سوال کیا کہ جب بی بی ام البنین کا اس گھرانے میں کردار کیا تھا، مولا کائنات کی تو بی بی فاطمہ ام البنین سے اور بھی شادیاں ہیں، بالکل، محمد حنفیہ کی والدہ بھی فاطمہ نام ہی ہے، فاطمہ حنفیہ، محمد حنفیہ کی والدہ۔ لیکن جو کردار بی بی فاطمہ کو اپنے والدین سے ملا، بنی کلاب کے خاندان سے ملا، وہ بہادری اور شجاعت میں مشہوری کا تھا، مشہور تھے۔ دوسرا چیز جو اس گھرانے سے، بنی کلاب کے خاندان سے ملتی ہے، کیونکہ بنو ہاشم کے گھرانے میں تو
مرتبہ ہم تقابل اس لیے کس سے نہیں کرتے کہ ان کے برابر بنو ہاشم کے گھرانے کے برابر تو کوئی مرتبہ ہی نہیں تھا کسی خاندان کا عرب اور میں. بی بی ام البنین خود کہتی تھی کہ میں فاطمہ بنت محمد کی کنیز بن کر آئی ہوں اس گھرانے کے اندر. یہ پیغام دے رہی ہیں, پیغام دے رہی ہیں, یہ پیغام بتا رہی ہیں کہ جب کوئی دوسری خاتون کسی پہلی خاتون کی جگہ پر جاتی ہے, دیکھیں یہ ایک معاشی پیغام ہے, معاشرتی پیغام ہے, کہ معاشرتی پیغام یہ ہے کہ جب آپ کوئی خاتون کسی گھرانے میں کسی خاتون کی جگہ پر جائیں اور ان کے بچے پہلے سے موجود ہوں تو اس خاتون آنے والی خاتون کا کردار کیسا ہونا چاہیے. بالکل ایک چیز نہیں سکھا رہے اس پیغام سے, ایک چیز نہیں آ رہی کہ وفا کی باب العلم کی باب الحوائج کی ماں ہے فاطمہ بنی کلاب کے گھرانے سے ہے, نہیں اس میں پیغام ایک اور بھی مل رہا ہے کہ انہیں معرفت کیسی ہے, انہیں وہ معرفت ہے کہ جس جگہ پر میں جا رہی ہوں اس جگہ کی میں اہل نہیں ہوں. وہ مقام کیا ہے, وہ مقام کیا ہے جو بی بی فاطمہ کو ملا. بی بی فاطمہ کا مقام کم نہیں ہے. جہاں پر آسمانوں میں پکارا جائے تو حدیث قصہ سے ہمیں بی بی فاطمہ کا مرتبہ اور منزلت کا پتہ چلتا ہے کہ پروردگار نے کہا کہ یہ جب جناب جبرائیل نے پوچھا پروردگار یہ چادر کے نیچے کون ہے, رب محمد تعطل کے ساتھ چادر کے نیچے کون ہے, کسا کے نیچے کون ہے, تو جواب کیا دیا, ہم فاطمہ تو بابوہا بابالوہا وبنوہا, وہ فاطمہ ہیں, وہ ان کے بابا ہیں, وہ ان کے شوہر ہیں اور وہ ان کے بیٹے ہیں. تو مخاطب بی بی فاطمہ کے ذریعے سے ہر ایک کی پہچان کروائی گئی. رسول خدا رحمت للعالمین مولائے کائنات مشکل کشا باب العلم شہر علم کا در امام حسن حسین سید شباب آل الجنہ, دوسرے امام تیسرے امام پہلے امام, اور یہ بی بی کا گھرانہ بی بی ام البنین کو جب اس گھرانے میں آئیں تو سوچ کر آئیں کہ میں جہاں جا رہی ہوں وہ فاطمہ کا گھر ہے, وہ فاطمہ کا در ہے, وہ جو در ہے وہاں سے بی بی سیدہ اس گھر میں داخل ہوئی ہیں, اس چوکھٹ پر سب سے پہلے جب سواری سے اتری ہیں. بالکل یہ پیغام ہے تمام خواتین کے لیے جو مجھے سن رہی ہیں دیکھ رہی ہیں کہ ہمیں بی بی ام البنین کے کردار سے بہت سارے کردار نظر آتے ہیں, بہترین بہترین زوجہ کا کردار نظر آتا ہے کہ جس میں انہوں نے کردار ادا کیا, بہترین ماں کا جو انہوں نے اپنے بیٹوں کو سکھایا مولا عباس کو سکھایا, لیکن جیسے ہی وہ کردار ان کا اپنے گھرانے کا کردار تھا, اس گھرانے میں جس چوکھٹ پر جو پیغام انہوں نے دینا تھا وہ یہ تھا کہ میں کس گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں. یہ جو چوکھٹ کا مولا بی بی ام البنین کا عمل ہے نا, یہ ان کے اپنے خون کی عکاسی کرتا تھا, یہ اس جینز کی عکاسی کرتا تھا کہ وہ ان کا کردار کیا ہے. جیسے ہی آئیں سب سے پہلے اس چوکھٹ پر اتری, اس چوکھٹ پر شکر کا سجدہ کیا, اور یہ شکر کا سجدہ کون سا تھا, یہ شکر کا سجدہ پروردگار کو کیا کیا, پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے اس چوکھٹ کے لیے میرا انتخاب کیا. شکر گزاری ایک اور جذبہ یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے آج کی خواتین کے لیے بی بی کی معرفت کے حوالے سے, اور وہاں پہ پھر آگے آپ بیان کر رہی ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے حسن حسین کی خدمت کی, کتنی معرفت ہے میری بی بی کی کہ انہوں نے حضرت علی سے کہا کہ آپ مجھے نہ فاطمہ نہ کہا کریں. کیوں نہ کہا کریں, جب آپ مجھے فاطمہ کہہ کے پکارتے ہیں تو بچوں کے چہروں پر ان کی ماں کی یاد آتی ہے, وہ تڑپتے ہیں, تو اس کے اوپر کیا کہتے ہیں حضرت علی نے ان کو لقب دیا ام البنین, یعنی کہ آج سے تم ام البنین ہو, تم بیٹوں کی ماں کہلاؤ گی. یہ معرفت ہی ہے بی بی کی جنہوں نے اس گھرانے کی عظمت کو سمجھا ہے. اور اس کے علاوہ جب حضرت عباس اس دنیا میں تشریف لے کر آتے ہیں وہ بڑا ایک بہت ہی اہم پہلو ہے ماؤں کے لیے, کس طریقے سے بنیادی طور پر یہاں پر حضرت عباس کی تربیت مقصود تھی کہ کس طریقے سے ان میں جان ساری وفاداری جو کربلا کے اندر وہ پیغام دے سکیں. دیکھیں سب سے پہلے تو یہی کردار نظر آیا نا, جو ان کے اپنے انہوں نے اپنے خاندان کی عکاسی کی کہ چوکھٹ پہ سجدہ کیا کہ میں فاطمہ کے برابر نہیں آئی, میں فاطمہ کی جگہ پر نہیں آئی, مجھے اپنا کردار مجھے اپنی جگہ معلوم ہے. بالکل یہ کہہ کر جب اپنے گھر میں مولائے کائنات کے گھر میں آئیں تو امام حسن حسین نے اور بی بی زینب کلثوم نے ماں کہہ کر مخاطب کیا, سلام کیا, ماں کہہ کر مخاطب کیا. یہاں پر امام حسن حسین کی محبت کی کو آپ دیکھیے کہ انہوں نے
کیسے بی بی ام البنین کا جو مولا عباس کی مادر ہیں ان کا استقبال کیا. بالکل. جیسے ہی گھر میں رہتی تھیں چند دن گزرے, جیسے ہی مولائے کائنات آواز دیتے تھے, مخاطب کرتے تھے فاطمہ, تو بی بی ام البنین نے دیکھا اس گھر میں رہ کر کہ جیسے ہی فاطمہ نام مولائے کائنات کے منہ سے نکلتا ہے, لبوں سے نکلتا ہے, ویسے ہی بچے امام حسن حسین اور بی بی زینب کلثوم کا چہرہ مرجھا جاتا ہے. بی بی ام البنین نے اس بات کو نوٹ کیا اور پھر مولائے کائنات سے کہا کہ آپ سے ایک درخواست کرنی ہے. کہا ام البنین کیا بات ہے, کیا کیسی درخواست کرنی ہے؟ تو کہا میں نے آپ سے درخواست کرنی ہے کہ آپ مجھے کسی اور نام سے پکاریے, مجھے فاطمہ نام سے نہ پکاریے. کہا کیوں, تمہیں فاطمہ نام سے کیوں نہ پکاروں؟ کہا جب آپ مجھے فاطمہ کہہ کر مخاطب کرتے ہیں, فاطمہ کہہ کر بلاتے ہیں, تو بچے ایک دم مڑ کر ایک جانب دیکھتے ہیں دروازے کی جانب کہ ماں آ گئی. تو ان کا یہ چہرے کا مرجھانا مجھ سے دیکھا نہیں جاتا, یہ دل کی تڑپ مجھ سے دیکھی نہیں جاتی. جب بھی آپ مجھے فاطمہ کہتے ہیں بچوں کو ان کی ماں فاطمہ یاد آتی ہے. احساسیت, احساس, احساس. دیکھیں یہ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے احساس, احساس کہ اگر کسی انسان میں احساس ہے تو اس کا ضمیر زندہ ہے. اور دیکھیں یہی چیز تو انسانیت کہلاتی ہے. جب آپ کسی انسان کے خد و خال ڈھونڈتے ہیں, انسانیت کو ڈھونڈتے ہیں, تو بہترین انسان آپ کو کہاں نظر آتا ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ وہ انسان بہترین ہے جو کسی کی مشکل کو, کسی کی حاجت کو زبان پر آنے سے پہلے سمجھ جائے. بالکل. اس کا مطلب کیا کہ جس میں احساس زندہ ہے اس کا ضمیر زندہ ہے, جس کا ضمیر زندہ ہے اس کی انسانیت زندہ ہے, اور جو بہترین انسان ہے وہ اہل بیت کے در پر جانے کے لیے اہل ہے. بالکل, سبحان اللہ, بہت پیاری بات کی ہے. جیسے ہی بی بی ام البنین نے آپ کے سوال کو آگے لے کر چلوں کہ مولا عباس کی پرورش دیکھیں, اس سے پہلے تو میں کہوں گی کہ جب آپ کو فاطمہ نام سے میں بھی کہا کہ مولائے کائنات سے کہ مولا آپ مجھے فاطمہ نام سے نہ پکاریے, تو وہ مولائے کائنات جو غیب کا علم جانتے ہیں, جو دلوں کا حال جانتے ہیں, سبحان اللہ, جو دلوں کے حال سے واقف ہیں, جو ہمارے مستقبل سے واقف ہوتے ہیں, جو ہمارے ہر چھپے ہوئے ظاہری ہر عمل سے واقف ہیں, وہ جانتے تھے کہ یہ چار بیٹوں کی ماں کہلائے گی. اس لیے مولا نے بیٹوں کے بعد ام البنین کا لقب نہیں دیا بلکہ پہلے عطا کیا. سبحان اللہ. دیکھیں ام البنین, ہم کہتے ہیں کہ جی ام البنین اس لیے مشہور ہیں چار بیٹوں کی ماں ہیں, نہیں, مولائے کائنات نے بیٹے ہونے سے پہلے ام البنین کا لقب دے کر بی بی کو یہ فضیلت دی کہ تم میرے عباس بیٹے کی ماں بنو گی, تم مجھے شجاع بیٹا عطا کرو گی. اور جیسے ہی مولا عباس 4 شعبان 22 ہجری کو دنیا میں آئے, تو جیسے ہی مولا عباس آئے تو آنکھیں نہیں کھولی, مولا بی بی ام البنین کہتی ہیں کہ مولا میں پریشان ہوں, میرا بیٹا آنکھیں نہیں کھولتا. تو کہا کیسے آنکھیں کھولے, جس کے لیے آیا ہے جب تک اس کی گود میں نہیں آئے گا آنکھیں نہیں کھولے گا. بی بی ام البنین نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کو مولائے کائنات کو دیا, مولائے کائنات کی گود میں آئے, مولا نے سب سے پہلے پیشانی کا بوسہ کیا, پھر مولا عباس کے دونوں بازوؤں کا بوسہ کیا, نہیں آنکھیں کھولیں, پھر امام حسن نے گود میں لیا, آنکھیں نہیں کھولیں. لیکن جیسے ہی امام حسین کی خوشبو کو مولا عباس نے سونگا, جیسے ہی مولا حسین کی گود میں آئے فوراً آنکھیں کھولیں, زیارت کی مولا حسین کے چہرے کی. یہ بالکل وہی کیفیت, وہی انداز ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے سے باہر تشریف لے کے گئے ہوئے تھے, مکہ سے باہر تشریف لے کر گئے ہوئے تھے, اور حضرت علی کی ولادت ہوتی ہے, تو بی بی نے کہا کہ میرے بیٹے نے آنکھیں نہیں کھولی 3 دن تک, تو جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے کر آئے تو حضرت علی نے آنکھیں کھولی. یہ بالکل سیم وہی ہے کیفیت کہ جس طریقے سے دفاع کے لیے حضرت علی موجود تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اسی طریقے سے امام حسین کو کربلا کے لیے ایک جانباز, ایک شجاع, ایک بنیادی طور پہ تو امام نے حضرت عباس کی صفات کو اور کردار کو بتانا تھا کہ کتنی عظیم ماں ہے, کہ اس نے کس طریقے سے تربیت کی ہے, کہ وہ کیا نصیحتیں کرتی تھی, کس طریقے سے تربیت حضرت عباس کی ہے کہ مولا کی شجاع کاری اور فدا کاری ہمارے سامنے آتی ہے. بے شک. دیکھیں اس سے بھی معاشرتی طور پر آج کے دور میں, کیونکہ ہر عمل جو ہے وہ اس وقت کے لیے نہیں تھا, بالکل, وہ آنے والی ہر قوم, ہر خاتون, ہر عورت کے لیے تھا, آنے والے ہر بچے کے لیے تھا. امام حسن حسین کا مرتبہ
عید مباہلہ مباہلہ کے وقت سے رسول کے بیٹے محمد کے بیٹے کہلائے, مولائے کائنات کو اپنا بیٹا کہتے ہیں نا, کہ بیٹا اس لیے چاہیے کہ باپ کی وراثت لے سکے. مولائے کائنات کے پاس وراثت میں رہنے کے لیے کیا تھا؟ علم تھی, شجاعت تھا, بہادری تھی, سخاوت تھی, جو انہوں نے اپنے بیٹوں میں منتقل کرنی تھی. تو کہا کہ ام البنین مجھے ایسا بیٹا عطا ہوگا جو شجاع اور بہادر ہوگا, کربلا میں حسین کا, میرے حسین کا جانسار ہوگا, فدائے مولا بی بی زینب کی پردے کا محافظ ہوگا. بالکل. اور مولا عباس جیسے ہی دنیا میں آئے تو کہتے ہیں جب 4-5 سال کیے ہوئے اور چلنے لگے, اس وقت میں مولا کے سامنے آئے تو امامہ سر پہ رکھا ہوا تھا. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بنو ہاشم کے لیے مخصوص ہیں, ان میں سے ایک مخصوص ہے مردوں کے لیے اور ایک ہے مخصوص عورتوں کے لیے. مردوں کے لیے مخصوص ہے کہ جب بھی بنو ہاشم کا گھرانہ باہر آتا تھا گھر سے, سر پر امامہ ہوتا تھا. بالکل. چاہے وہ چھوٹا بچہ ہے چاہے وہ بزرگ ہے, سر پر امامہ رکھ کر آتے تھے. اور خواتین, بنو ہاشم کی خواتین اس لیے مشہور تھیں کہ باپ پردہ تھے, ان کا پردہ مشہور تھا. اور مردوں کے لیے تھا کہ سر پر امامہ رکھ کر تشریف لاتے تھے باہر. مولا عباس چھوٹے تھے, سر پر امامہ رکھا ہوا تھا. جیسے ہی باہر آئے مولائے کائنات کے سامنے, مولائے کائنات نے سب سے پہلے ایک باریک سا پردہ مولا عباس کے چہرے پر ڈال دیا. یہ سب سے پہلا کام تھا جو مولائے کائنات نے مولا عباس کی خوبصورتی کو دیکھتے ہوئے کیا. کمرے بنی ہاشم. اور پھر اسی وقت یہ لقب دیا گیا کہ عباس تم بنو ہاشم کے کمر ہو, کمرے بنی ہاشم ہو, کیونکہ مولا عباس کی خوبصورتی مشہور تھی. ماشاءاللہ, وہ خاندان, وہ قبیلہ جہاں پر ایک سے بڑھ کر ایک حسین. حضرت علی اکبر کو کہا جاتا ہے کہ وہ شبیہ رسول خدا ہیں. حضرت علی خود شجاعت اور خوبصورتی کا ایک مکمل نمونہ ہے. اور ان بنو ہاشم کے خاندان کے اندر جناب حضرت عباس کو کہنا کمرے بنی ہاشم, تو کیا حسن ہوگا میرے مولا کا, کیا جلالت ہوگی میرے مولا کی. مجھے ایک اور واقعہ یاد آ رہا ہے کہ بی بی زینب اور بی بی ام کلثوم حضرت عباس کو لے کر صحن میں چل رہی تھیں, تو مولا علی تشریف لے کر آئے تو انہوں نے کہا کہ میری بیٹیاں مولا عباس کو چلنا سکھا رہی ہیں. تو بی بی زینب نے جواب دیا, نہیں بابا جان, ہم عباس کے سائے میں چلنا سیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کہ ہماری بیبیوں کو کتنا ناز تھا, کتنا فخر تھا کہ ہمارے پردے کا محافظ ہے. اور یہاں پر بھی بی بی ام البنین کی تربیت نظر آتی ہے, کس طریقے سے انہوں نے اپنے سے بڑے کا احترام سکھایا, کہ کس طریقے سے وہ نصیحتیں کرتی تھیں, کہ جس پرورش. دیکھیں ماں کا کردار اس لیے تو ہمارے معاشرے میں بڑا اہم ہے. آج کل ہم بچوں کے لیے کہتے ہیں کہ بچہ غصہ بہت کرتا ہے. بالکل, بچے میں بہت زیادہ غصہ ہے, بچوں میں قوت برداشت نہیں رہی, بچہ سمجھتا نہیں ہے. تو ماں کو چاہیے کہ ماں دیکھے کہ اس کی تربیت میں کیسے کر رہی ہوں. جب کسی اولاد کو دیکھنا ہو تو ماں باپ کی تربیت کی عکاسی اولاد کا رویہ کرتا ہے. بالکل, کہ انہیں ماں باپ نے کیسے پالا ہے, ان کی ماں باپ نے کیسے پرورش کی ہے. تو جو پرورش تھی بی بی ام البنین نے کی, تو ہمیشہ سب سے پہلے تو میں چند اشعار سے مولا عباس کی اور بی بی ام البنین نے جو تربیت کی اس کی عکاسی کرتی ہوں کہ ام البنین نے بیٹے کو بیدار کر دیا. ماشاءاللہ, ام البنین نے بیٹے کو بیدار کر دیا, ہر جنگ فتح کرنے کو تیار کر لیا. ام البنین نے بیٹے کو بیدار کر دیا, ہر جنگ فتح کرنے کو تیار کر دیا. عباس کو لگا کے کلیجے سے بار بار, عباس کو لگا کے کلیجے سے بار بار اتنی دعائیں دیں کہ علمدار کر دیا. ماشاءاللہ, سبحان اللہ, اتنی دعائیں دیں کہ علمدار کر دیا. تو بی بی ام البنین نے پرورش ایسے کی کہ جب بھی مولا عباس چلتے تو ہمیشہ یہ سکھایا جاتا, بی بی ام البنین سکھاتی کہ عباس جہاں کہیں بھی حسن حسین چلے ان سے دو قدم پیچھے رہ کر چلنا. بالکل, عباس تم غلام حسین ہو, تم اپنے آپ کو کبھی بھائی مت کہنا, کبھی حسین کو بھائی کہہ کر مخاطب نہیں کرنا, تم کنیز زادے ہو, وہ فاطمہ زادہ ہے. بالکل, وہ بتول زادہ ہے, وہ امام ہے, تم امام کے بیٹے ہو. تو وہ فاطمہ سیدت النساء العالمین کے بیٹے ہیں, وہ رحمت للعالمین کے نواسے ہیں,
اور تم کلابیہ خاندان کے نواسے ہو اور تم ام البنین کے بیٹے ہو. اپنا مرتبہ یاد رکھنا, کبھی حسین کہہ دے اس بات کو رد نہ کرنا. جو حسین کہہ دے, اگر حسین پریشان ہے, اگر حسین تکلیف میں ہے, تو عباس وہاں پر اپنے خون بہانے کو واجب سمجھنا. بالکل. اگر حسین کہہ دے چلو تو چل پڑنا, اگر حسین کہے کہ رک جا عباس تو رک جانا. یہ بی بی اپنے بیٹے کو سکھا رہی, ایک بیٹے کو نہیں چاروں بیٹوں کو, ابا مولا عباس کو, جناب عمران کو, جناب جعفر کو, جناب عبداللہ کو, چاروں بیٹوں کو سکھایا اور یہی تربیت کی چاروں بیٹوں کی. اچھا, ہم دیکھتے ہیں ہمیں بار بار ایک ہی بات نظر آتی ہے بی بی کی. بی بی ام البنین نے ہمیشہ مولا عباس سے کہا کہ بیٹا تم نے کبھی بھی امام کو, امام وقت کو بھائی نہیں کہنا, آپ نے ہمیشہ مخاطب کرنا ہے تو آقا کہہ کے مخاطب کرنا ہے. ایک اور جگہ پہ کہتی ہیں بی بی ام البنین کہ بیٹا تم کتنی محبت کرتے ہو امام حسین سے, تو حضرت عباس نے جواب دیا تھا کہ والدہ یہ میرے وقت کے امام بھی ہیں اور میرے بھائی بھی ہیں. تو بی بی نے کہ فرمایا تھا کہ دیکھو جب کبھی بھی وقت آئے تو تم نے پیچھے نہیں ہٹنا اور مولا حسین کو کبھی کام نہ کہنا, کسی بھی کام کو نہ کہنا. ایک اور واقعہ یہاں پہ یاد آ رہا ہے کہ مولا عباس کی آنکھیں بہت زیادہ سرخ تھیں, تو بی بی زینب نے حکم دیا کہ عباس میری طرف دیکھو. تو بی بی حضرت عباس نے پلٹ کر ام البنین کی طرف دیکھا اور کہا والدہ آپ نے کہا تھا کہ کبھی سر اٹھا کے بات نہ کیجیے گا, تو اب میں کیا کروں؟ تو ام البنین نے فرمایا کہ اب حکم ہے, اب دیکھو. تو بی بی زینب نے کہا کیا بات کہ آپ کی آنکھیں لال ہیں, آپ کئی دنوں سے سوئے نہیں ہیں؟ تو مولا عباس نے کہا کہ رات کو میرے مولا میرے آقا امام حسین نے پانی مانگا, تو میں پانی لینے کے لیے جب گیا خادم سے کہیں دیر نہ ہو جائے کہ میں جلدی سے پانی پہنچاؤں, تو مجھے بابا جان نے دیکھ کر کہا کہ کل کو ایک وقت ایسا آئے گا کہ عباس تم امام حسین کے لیے پانی نہیں لے جا سکو گے. تو اس دن سے میں رات کو سوتا نہیں ہوں کہیں میرے مولا پیاسے نہ رہ جائیں. تو اس پر کہا کہ مولا وہ وقت نہیں ہوگا, وہ وقت کربلا میں ہوگا. ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں یہ ساری تربیت کربلا کے لیے تھی, یہ ساری تربیت کربلا کے لیے ان بی بی نے تیار کیا تھا. جب روانگی ہوتی ہے کربلا کے لیے تو بی بی ام البنین نے پھر اب ایک دفعہ پھر حضرت عباس کو یاد کروایا. بے شک وہ وقت 28 رجب کو جب یہ قافلہ چلا تھا, پورا قافلہ چلا گیا, بی بی ام البنین کی دیکھیں اس وقت میں بھی میری بی بی نے ذمہ داری نبھائی. بالکل. اس وقت کی ذمہ داری یہ تھی کہ جناب فاطمہ صغرہ مدینے میں رہتی تھیں علالت کی وجہ سے. بی بی ام البنین کی ذمہ داری یہ تھی کہ میں کربلا نہیں جاؤں گی, میرے چاروں بیٹے حسین کے ساتھ جائیں گے, حسین پر فدا ہوں گے. سنتی آئیں تھیں کہ یہ وفا کا عکاس ہے عباس, پردے کا محافظ ہے عباس. کہتی آئیں تھیں, عباس کو سمجھا رہی تھیں, عباس جہاں پر حسین کہے رک جانا رک جانا, جہاں پر عباس حسین کہے چلے جانا تو چلے جانا, اگر حسین کہے کہ تلوار نہیں اٹھانی تو عباس وہاں تلوار نہ اٹھانا. بالکل. یہ پیغام بی بی ام البنین نے دیا, اپنی ذمہ داری نبھائی, بی بی فاطمہ صغرہ کے ساتھ رہی مدینے میں, چاروں بیٹوں کو امام حسین کے ساتھ قافلے میں بھیجا. لیکن جب یہ پورا قافلہ جانے لگا, تیار ہونے لگا, سب سے آخر میں بی بی زینب و کلثوم کی سواری در سیدہ کے سامنے ٹھہرائی گئی. پرورش تربیت مولا عباس, کیونکہ یہ ایام فاطمیہ بھی ہیں, بی بی ام البنین کی شہادت بھی, جو تربیت کی تربیت یہ تھی کہ جیسے ہی بی بی زینب در سیدہ سے باہر آئیں, سب سے پہلے مولا عباس نے مدینے میں منادی کرا دی کہ آج کوئی اپنے گھر سے باہر نہ نکلے, کیونکہ آج علی کی بیٹی گھر سے باہر آ رہی. محافظ بی بی زینب ایسے ہی نہیں کہتے, پردے کا محافظ ایسے ہی نہیں کہتے مولا عباس کو. میرا مولا وہ ہے کہ جب میری بی بی, ایک اشارہ مولا عباس نے آسمان کی طرف کیا, ایک اشارہ زمین والوں کی طرف کیا کہ آج آسمان پر بھی کسی پرندے کو در سیدہ پر, گھر سیدہ پر آنے کی اجازت نہیں ہے. اس طرح سے بی بی زینب جیسے ہی
قدم رکھے در سیدہ سے باہر. مولا عباس کا کام کیا تھا؟ بی بی زینب کے ساتھ امام حسین ہیں, جناب علی اکبر ہیں, جناب اونو محمد ہیں, بیٹے موجود ہیں, بھائی موجود ہیں, 18 بنی ہاشم موجود ہیں. اور مولا عباس کا عمل کیا تھا اس وقت میں در سیدہ پر؟ جیسے ہی بی بی نے قدم باہر رکھا, مولا عباس بیٹھ گئے جہاں پر بی بی زینب قدم رکھتی ہیں, ان قدموں کے نشانوں کو مٹا دیتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بی بی زینب کے قدموں پر کسی نامحرم کی نظر پڑ جائے. جیسے ہی بی بی کو سوار کرایا گیا, پردہ ڈالا گیا, سواریاں مدینے سے باہر چلی, جیسے ہی شہر سے باہر آئیں دیکھا ام البنین پیچھے آ رہی ہیں. واپس روکا قافلے کو, مولا عباس اور بی بی رقیہ کو لیا اور کہا کہ چلو تم میرے ساتھ روضہ رسول پر چلو. روضہ رسول پر آئیں, دروازے کو بند کیا روضہ رسول کے, ایک ہاتھ مولا عباس سے کہا کہ ایک ہاتھ روضہ رسول پر رکھ دو اور ایک ہاتھ بی بی رقیہ سے کہا روضہ رسول پر رکھو, دوسرا ہاتھ میری چادر پر رکھو. کہا کہ اماں یہ پیغام, یہ آپ ہمیں عمل کیوں کروانے کو کہہ رہی ہیں؟ کہا ام البنین سے نے مولا عباس سے کہ عباس پوچھنا نہیں ہے کہ کیوں کرنا ہے, ہاتھ رکھو. روضہ رسول پر ہاتھ رکھا, دوسرا ہاتھ بی بی مولا عباس نے اور بی بی رقیہ نے بی بی ام البنین کی چادر پر رکھا. کہا اماں پوچھئے. کہا ایک وعدہ کرو. کہا وعدہ کیجیے, کروائیے. کہا کہ وعدہ کرو عباس کہ کبھی حسین کو تنہا نہیں چھوڑو گے. اور بی بی رقیہ سے کہا کہ رقیہ تم بھی وعدہ کرو کہ کوئی بھی مشکل آ جائے زینب کو کبھی تنہا نہیں چھوڑو گی. یہ علی و فاطمہ کے بیٹے ہیں اور بیٹی ہیں, اور تم مجھ کنیز کے بیٹے اور بیٹی ہو. عباس کبھی حسین پر کوئی مشکل وقت نہ آئے, اور اگر کبھی حسین کسی مشکل میں آئے تو وہاں پر اپنے خون بہانے کو واجب سمجھنا. یہ تمہاری ماں تمہیں وصیت کرتی ہے کہ کبھی حسین کو تنہا نہ چھوڑنا. یہ وہ مقام تھا کہ جہاں پر ایک ماں اپنے بیٹوں کو اور بیٹے اور بیٹی کو ایک سبق دے رہی ہے, وفا کا سبق. یہ وفا کا سبق مولا عباس کو بچپنے سے ملا ہے. ایسے ہی نہیں, مولا عباس وفا کا پہکر کہلائے. لفظ وفا مخصوص ہو گیا مولا عباس سے, قیامت تک کے لیے مخصوص ہو گیا. اور ایک یہ بھی ام البنین کی بار بار اتنی تاکید ہے مولا حسین کی حفاظت کے لیے, جانی ساری کے لیے, کہ انہوں نے مولا عباس سے یہ کہا کہ دیکھو اگر کوئی مجھ سے آ کر یہ کہے گا کہ تمہارے تین بیٹے تھے اور ایک مولا حسین پہ شہید ہو گیا, اب تو میں کہوں گی میرے تین بیٹے تھے. اگر کوئی یہ کہے گا کہ تمہارے دو بیٹے شہید ہو گئے مولا امام حسین پہ, تو میں سمجھوں گی میرے دو بیٹے تھے. اسی طریقے سے اگر کوئی کہے گا کہ میرے تین بیٹے تھے اور تیسرا بیٹا بھی مولا کے اوپر جان نثاری کر گئے, تو میں کہوں گی میرا ایک ہی بیٹا تھا. اور اسی طریقے سے سنوں گا کہ اگر میرے چاروں بیٹوں کے متعلق یہی کہا جائے گا کہ وہ جان نثار امام حسین ہوئے, تو میں سمجھوں گی میرا کوئی بیٹا ہی نہیں تھا. کردار حضرت عباس, جان نثاری حضرت عباس, وفاداری, ہمیں بنیادی طور پر کربلا کے اندر ام البنین کی تربیت نظر آتی ہے کہ جب شمر آتا ہے اور خیمے کے باہر آ کر حضرت عباس کے صدا لگاتا ہے کہ آپ آ جائیے باہر, آپ سے کچھ بات کرنی ہے, تو مولا حضرت عباس انکار کر دیتے ہیں. تو مولا حسین کہتے ہیں جا کے بات سن لیجئے, تو اس کے بعد آگے سے آپ بیان کیجئے کس طریقے سے وہاں سے تربیت عباس نظر آتی ہے کہ اگر کوئی آ کر بلا رہا ہے کہ مولا نے کہا ہے سن لو جا کے, دشمن آیا ہے بات, تو یہ نہیں کہ انکار کیا کہ انہوں نے کہا مولا کا حکم ہے میں جاتا ہوں. تو شمر نے آ کر یہ کہا تھا کہ آپ کی رشتہ داری نکلتی ہے ہماری والدہ کی طرف سے, اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کو امان دے دیں. تو حضرت عباس نے کیا کہا, جب خوب جواب دیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ تو مجھے امان دے گا, میں علی کا بیٹا ہوں, یہ میرے مولا کا حکم ہے کہ میں تیری بات سنوں, میں تو جانتا نہیں مجھے. کہ یہاں پر کتنی وفاداری مولا عباس کی کہ انہوں نے مولا کے حکم کو مقدم جانا. اور جب وہ آ کر انہوں نے لشکر کا معائنہ کیا اور انہوں نے دیکھا, تو انہوں نے حضرت علی اکبر سے یہی کہا تھا کہ لشکر کو میں نے دیکھ لیا ہے, چار حصوں کے اندر میں نے تقسیم کر دیا ہے, دو حصوں کو میں اکیلے دیکھوں گا, ایک کو تم دیکھنا اور ایک کو صحابہ میں سے دیکھیں گے, اور میں جلد ہی آ کر تم سے مل جاؤں گا. تو ہمیں بنیادی طور پر کربلا کے اندر حضرت عباس کی جو جان نثاری شجاع کاری نظر آتی ہے, وہ بنیادی طور پر بی بی ام البنین کی تربیت ہی نظر آتی ہے. اسی طریقے سے جب حضرت امام حسین نے دو محرم کو
خیمے فرات کے قریب نصب کیے ہیں. تو مولا عباس کو کہا تھا کہ جب خیمے انہوں نے کہا کہ پیچھے ہٹا لیں آپ, تو مولا غازی عباس نے کہا تھا کہ ان کی ہمت کیسے ہوئی ہے ہمارے خیمے پیچھے لگوائیں. تو اس پر امام حسین نے کیا کہا تھا کہ عباس پہل ہماری طرف سے نہیں ہونی چاہیے بالکل بھی. تو اور جب 9 محرم کو یزید کی فوج کی طرف سے حملہ ہوا ہے تو مولا غازی عباس کیا بتانے کے لیے آئے ہیں امام حسین کو, آقا حملہ ہو گیا, آقا حملہ ہو گیا. تو بنیادی طور پر وہ کیا چاہ رہے تھے کہ مولا دیکھیں پہل ہو گئی, مجھے اجازت دیجیے. اجازت دیکھیں مولا عباس کے اندر جو ہم دیکھتے ہیں ان کے اپنے کردار میں شجاعت نظر آتی ہے, بالکل شجاعت بھی اور وفاداری بھی. بالکل یہاں پر ہم شجرے کے حساب سے دیکھیں اور رشتے داریاں دیکھیں تو دیکھیں رسول خدا کی رشتے داری بھی تھی, بالکل ٹھیک ہے. لیکن جو منصب ہے اور کردار ہے, جتنی بھی آج کے دور تک کتابیں موجود ہیں لکھی گئیں رسول خدا کے دور سے, کیسے کیسے ان کے اپنے خونی رشتے ان کے مخالفت میں چلے گئے, مخالف ہو گئے, ایسے ہی مولا عباس کا بھی دور تھا. لیکن مولا عباس کا یہ کہنا کہ میری رشتہ داری نہیں بنتی کیونکہ میں امام وقت کا ماننے والا ہوں, وہاں پر ایک چیز جو ہمیں ہم دیکھنے والوں کو سننے والوں کو ملتی ہے کہ کبھی جب منصب دیا جاتا ہے نا تو وہ رشتہ داری کی بنیاد پر نہیں تھا. اہل بیت میں کوئی بھی منصب رشتہ داری سے نہیں ملا, کردار سے ملا, اور امامت ان کو ملی جنہیں پروردگار نے منتخب کر لیا پہلے ہی. مولا عباس امام نہیں ہے, کردار کیسا ہے کہ مولا کائنات کے دور میں مولا عباس بیٹے ہیں, موجود ہیں. مولا عباس مولا علی کا دور دیکھا, شجاعت کا جنگ صفین میں جنگ مولا عباس کی موجود ہے دیکھی. سن زیادہ نہیں ہے, 13 یا 14 سال کا سن ہے, مگر جنگ مولا عباس کی ایسی ہی تھی کہ جب نقاب ڈال کر لڑے دنیا والوں نے دیکھا کہ یہ عباس نہیں لڑا, علی لڑ رہا ہے. اور کہتے ہیں تھوڑی سی قطع کلامی کروں گی, مجھے ایک بات یاد آ گئی یہاں پہ کہ جب قیصر روم میں کوئی بھی شخص, قیصر روم بہت زیادہ نا پوچھتا تھا کہ عامر حضرت عباس کے قبیلے سے, ان کے بنو حزیمہ کے قبیلے سے ایک بہت ہی مشہور بہت ہی جری بہادر گزرے ہیں. تو کہتے ہیں قیصر روم جب بھی کوئی روم جاتا تھا تو وہاں کا بادشاہ پوچھتا تھا کہ عامر کس کا رشتہ دار ہے, یعنی کہ اتنے بہادر اتنے جری کہ اگر کوئی ان سے اپنی رشتہ داری بتاتا تھا تو وہ اس کی مہمان نوازی کرتا تھا. اور جس طریقے سے بہادری کی بات ہو رہی ہے تو بی بی ام البنین کے والد کا نام جس طریقے سے بہت مشہور ہے حزیمہ, تو اس کا بنیادی طور پر مطلب جو نکلتا ہے وہ بیلٹ شیلڈ کی ہے کہ پروٹیکٹ, وہ اپنے قبیلے کو اتنی زیادہ کرتے تھے کہ ان کے ہوتے ہوئے کسی کو خوف نہیں ہوتا تھا کہ کوئی حملہ آور ان کے قبیلے پر حملہ کر سکے. اب دیکھیں یہ بھی تو جانتے تھے نا, یہ بھی جانتے جو کربلا میں موجود تھے وہ جانتے تھے کہ عباس کس گھرانے سے تعلق رکھتا ہے. ایک طرف سے مولا کائنات کی شجاعت ملی اور ایک طرف سے بنی کلاب کے گھرانے کی شجاعت ملی, تو یہ کردار تو انہیں نظر آتا ہے کہ شجاعت میں تو عباس جیسا کوئی اور نہیں ہے. بالکل. لیکن جنگ صفین میں جو جنگ لڑی تھی نا, اس میں کہتے ہیں کہ مولا نے اپنے بیٹوں کو بھیجا تو مولا عباس کا انتخاب کیا گیا کہ عباس تم جا کے لڑو, تو چہرے پر نقاب ڈال دی. تو جیسے جیسے مولا نے حملے کیے اس وقت میں جب 13 یا 14 سال کا سن تھا, شجاعت اور جنگ لڑنے کی شمشیر زنی کس سے سیکھی؟ مولا کائنات اور امام حسن سے سیکھی. سبحان اللہ. شمشیر زنی مولا عباس نے مولا حسن سے اور مولا کائنات سے سیکھی. جیسے حملے کیے کیونکہ بہترین شجاع باپ کے بیچے تھے, جیسے ہی حملے کیے حملے کرتے تھے بھاگنے والے کیا کہتے تھے کہ بھاگو پیچھے علی آ رہا ہے, کسی کو یہ نہیں معلوم تھا کہ جو نقاب ڈالے آ رہا ہے یہ عباس ہے. لیکن جب واپس آئے تو مولا کائنات نے سب سے پہلے مولا عباس کی پیشانی کو چوما. مولا عباس نے کوئی اور جنگ نہیں لڑی, صرف ایک جنگ صفین اور ایک کربلا. نہیں یہ بھی وہاں کے کفار نے کہا کہ مولا اگر آپ نے خود ہی آنا تھا تو نقاب ڈال کے کیا ضرورت تھی. تو خوبصورتی ہے نا کلام میں, مزید خوبصورتی ہے کہ لڑنے والے جانے والے بھاگنے والے کہہ رہے تھے کہ مولا جب آنا ہی تھا, اور ہر بھاگنے والا یہ کہہ رہا تھا کہ بھاگو علی آ رہا ہے, علی مارنے کے لیے آ رہا ہے. اور اس وقت میں مشہور تھا کہ جب کوئی عرب کا خاندان میں عرب کی جنگیں ہوتی تھیں اور عرب کے لڑنے والے آتے تھے, جنگجو آتے تھے, تو ایک کے مقابلے میں ایک آتا تھا. بالکل. اور اگر وہ بہادر ہوتا تھا کسی ایک قبیلے کا تو پھر 2 آتے تھے, 8 آتے تھے, 10 آتے تھے. یہ عرب کی جنگ کا دستور تھا. لیکن جیسے ہی
مولا باز جاتے اور ان کے مدے مقابل میں کوئی آتا اور وہ اپنے خصائص بیان کرتا کہ میں فلاں ہوں, میں فلاں ہوں, فلاں بن فلاں ہوں, جو فلاں بہادری کے لیے مشہور ہے, تو مولا باز صرف اپنا جنگ صفین میں کوئی مولا نے اپنا نہیں بتایا اور کہا کہ میں بنو ہاشم ہوں, میں قمر بنی ہاشم ہوں, میں ہاشمی گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں, میں ابو طالب کے گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں. صرف اپنا تعارف کروانے کے لیے ابو طالب کے گھرانے اور بنو ہاشم کو فوقیت دی گئی, اور دنیا جانتی تھی اس وقت میں کہ اگر بہادری میں کوئی شجاع ہے, بہادر ہے, تو صرف بنو ہاشم کا گھرانہ ہے. سبحان اللہ. بنو ہاشم اس وقت میں مشہور تھے, اسی لیے مولا نے مولا باز کو واپس بلایا, واپس بلایا, چہرے پیشانی کا بوسہ لیا, کہا باز اب جنگ لڑنی ہے, آگے جنگ لڑنے کی حسرت نہ کرنا, اس لیے کہ اب یہ تمہاری پہلی جنگ ہے اور دوسری جنگ تمہاری کربلا میں ہوگی, اور مجھے معلوم ہے کہ یہاں تم نے اپنی شجاعت دکھا دی مگر کربلا میں تم اپنی شجاعت نہ دکھا سکو گے. وہاں پر پیغام بھی مل رہا ہے کہ مولا کائنات جانتے ہیں کہ میں اپنے بیٹا, میرا بیٹا کربلا میں کیسے اپنی جان نثار کرے گا, کیسے امام حسین کا ساتھ دے گا. مولا عباس نے جب جنگ لڑی تھی, سب سے پہلے تو اجازت لینا امام حسین سے, اجازت لی, مولا نے اجازت نہیں دی کہ عباس تم میرے لشکر کے علمدار ہو, نہیں جانے دیتے تھے. آخر ایک ایک کر کے سارے بنو ہاشم چلے گئے, اصحاب چلے گئے, مولا حسین کے ساتھی چلے گئے. جب سب چلے گئے تو مولا نے کہا کہ مولا عباس نے آقا حسین سے کہ آقا اب تو اجازت دے دیجئے, تو کہا کہ عباس تم میری فوج کے علمدار ہو. ایک مرتبہ مولا نے مڑ کر پیچھے دیکھا, کہا کہ آقا مجھے بتا دیے وہ فوج ہی کہاں ہے جس کا میں علمدار ہوں, سب کے سب تو کربلا میں چلے گئے, شہید ہو گئے. جیسے یہ کہا مولا کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے. ایک مرتبہ مولا عباس کو قریب بلایا, سینے سے لگایا, عباس تم میرے بھائی ہو, تم مجھے ایک مرتبہ بھائی کہہ کر مخاطب کر دو. تو مولا حسین نے جیسے یہ کہا مولا عباس کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے, کہا کہ اما نے وصیت کی تھی کہ کبھی حسین کو بھائی کہہ کر مخاطب نہ کرنا, تم کنیز زادے ہو, وہ حسین فاطمہ کا بیٹا ہے, تمہارا اس کا کوئی مقابلہ نہیں, کبھی اسے بھائی نہ کہنا. کہا کیسے کہہ دوں. مولا حسین نے سب سے پہلے مولا عباس سے کہا, عباس اپنی تلوار کو یہاں رکھ دو. کہا کہ مولا جنگ نہیں لڑنی. کہا عباس جنگ نہیں لڑنی. کہا کہ آقا اجازت دیجئے کہ میں بی بی سکینہ سے مشکیزہ لے آؤں. مشک لی. کہا عباس پانی لانے کی اجازت ہے, جنگ لڑنے کی اجازت نہیں ہے. وہ خوف جو مولا عباس کا کربلا کی جنگ میں جانے کا تھا, مشک لی, بی بی سکینہ کو ڈھارس ہوئی, بی بی زینب کو ڈھارس ہوئی, بی بی ام کلثوم کو ڈھارس تھی, تمام بیبیوں کی ڈھارس تھے مولا عباس, کہ جانتے تھے کہ جب تک عباس ہے پردہ ہے, عباس نہیں ہوگا تو چادروں کا محافظ چلا جائے گا, تو پردہ بھی نہیں بچے گا. بی بی جانتی تھی, غیب کا علم رکھنے والے بابا کی بیٹی تھیں بی بی زینب, رحمت للعالمین کی نواسی ہیں بی بی زینب. جیسے ہی مولا عباس میدان میں گئے, تاریخوں میں لکھا ہے, ہر کتاب یہی کہتی ہے کہ مولا عباس کی شجاعت اتنی مشہور تھی کہ تلوار نہیں تھی مگر لشکر جو مولا عباس کے مد مقابل آتا تھا, گھوڑے کی رفتار سے, مولا عباس کے تیز آنے سے لشکر دو پارا ہو جاتا تھا, کوئی مد مقابل مولا عباس کے نہیں آتا تھا. مولا عباس نے مشق لے کر نہر فرات میں گھوڑے کے ساتھ اترے. نہر فرات میں جیسے ہی گئے, مولا کو تو ماں نے سکھایا تھا بالکل, مگر وہ زلجنا جو مولا عباس کے ساتھ تھا اس نے بھی پانی نہیں پیا. یہ کہہ کر کہ آقا آپ پیاسے ہیں میں پانی پی لوں, اور مولا عباس نے اس لیے پانی نہ پیا کہ مولا میرا آقا پیاسا رہے, میری آقا کی بیٹی سکینہ پیاسی رہے اور عباس پانی پی لے, نہیں کیا. مشق بھری, مشق کو اٹھایا, تاریخوں میں لکھا ہے کہ دیکھنے والے دیکھ رہے تھے اور کسی کو روکنے کی جرت نہیں تھی. کسی نے ہرملا سے کہا, ہرملا تو بڑا نشانے باز ہے, تو جانتا ہے, ہم جانتے ہیں کہ تیرا نشانہ کبھی خطا نہیں ہوتا, تو جا اور نشانہ لگا. ہرملا آیا, اس سے پہلے ایک دشمن اہل بیت آگے بڑھا, مولا کا دایاں بازو قلم کیا, بایاں بازو قلم ہوا, مولا نے مشق دانتوں میں, دسمے دانتوں میں لے لیے, دانتوں میں دبا لیے. جیسے ہی
مشق کو دانتوں میں دبا کر جا رہے تھے خیام کی طرف اور ملا نے ایک ایسا تیر مارا کہ جو مشق پر لگا, مشق سے پانی بہا. مولا عباس نے پھر رخ خیام کی طرف نہیں کیا, پھر میدان کربلا کی طرف رخ کر لیا. اے زلجنا, اب عباس خیمے میں جانے کے قابل نہیں رہا. سکینہ, میری سکینہ پیاسی ہے. پھر مولا عباس خیموں کی طرف نہیں گئے. آقا حسین کو آواز دی, آقا میرا آخری سلام قبول کیجئے. تاریخوں میں لکھا ہے کہ مولا عباس اس قدر زخمی تھے کہ جس نے کوئی بدلہ نہ لیا تھا کسی سے, اس نے بھی تیر چلایا. کیونکہ کہا جاتا ہے نا, عرب کا بھی تصور ہے تھا اور جنگ کا بھی تصور تھا کہ اگر کسی کو فاتح قرار دینا ہو تو جو علمدار آ رہا ہو, جو اس فوج کا علمدار ہو اس کو گرا دو. اگر علم گر جائے گا, علمدار مر جائے گا, تو پھر سمجھ لو کہ وہ ہار گیا جنگ میں اور دوسرا فاتح ہو گیا. مولا عباس کو کے ساتھ کہتے ہیں کہ اتنے تیر مارے گئے, اتنی تلواریں مولا کے, مولا عباس کے جسد مبارک پر آئیں کہ مولا کا جسم زخمی ہو گیا. بالکل, جب بالکل یہیں سے میں بات کا آپ کا سلسلہ جوڑوں گی کہ جب مولا کی آنکھوں میں تیر لگا نا, مولا کی دائیں آنکھ میں تیر لگا, مولا کے دونوں بازو نہیں تھے. مولا نے بڑی کوشش کی کہ وہ اس تیر کو نکال سکیں, تو انہوں نے آواز دی, اے میرے آقا, اے میرے بھائی, میری مدد کیجیے. تو جب امام حسین آئے ہیں نا حضرت عباس کے پاس, تو انہوں نے کہا, میرے مولا, میرے آقا, ایک کام کر دیجیے, میری آنکھ سے تیر نکال دیجیے. کیونکہ جب میں اس دنیا میں آیا تھا, سب سے پہلے میں نے آپ کا دیدار کیا تھا, اور جب میں اس دنیا سے جا رہا ہوں تو میں آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں, لیکن میری ایک آنکھ میں خون ہے اور ایک آنکھ میں تیر ہے. مولا عباس نے کہا, میرے آقا, میں آپ سے کبھی نہ کہتا اگر میرے ہاتھ ہوتے. میری ماں سے کہیے گا میں نے آپ کو کام نہیں کہا, میری ماں سے کہیے گا میں نے آپ کو زحمت نہیں دی. اور ہم یہی دیکھتے ہیں کہ جب کربلا سے روانگی کے بعد یہ لوٹا ہوا قافلہ مدینہ پہنچتا ہے, اور جب بشیر منادی کرتا ہے مدینہ کے اندر, تو بی بی ام البنین سب سے پہلے جو سوال کرتی ہیں وہ پوچھتی ہیں کہ حضرت عباس کہاں ہیں. تو وہ بشیر کہتا ہے کہ میں نے کہا کہ امام حسین شہید ہو گئے, تو اور آپ حضرت عباس کا پوچھ رہی ہیں. تو ام البنین نے کہا کہ بشیر, یہ کیسے ممکن ہے کہ عباس کے ہوتے ہوئے حسین چلا جائے. بے شک, دیکھیں یہی تو تھا کہ جو ماں نے سکھایا مولا عباس نے, کیسے آخری وقت میں بھی اس بات کو یاد رکھا کہ جو ماں نے سکھایا. بالکل, اس وقت میں بھی کہ جب یہ کہا کہ میری, میں نے آپ کی زیارت کرنی ہے, جب دنیا میں آیا تھا تو آپ کی زیارت کی تھی, جب جانے لگا تو آپ کی زیارت نصیب ہو, تو مولا حسین نے کہا تھا کہ عباس, مجھے بس ایک حسرت ہے کہ تو نے مجھے زندگی بھر بھائی نہیں کہا, عباس ایک بار مجھے بھائی کہہ دے. مولا عباس نے اس وقت میں کہا کہ آقا, مجھے معاف کر دیجئے کہ جب بھی کبھی آپ کو سلام کرتا تھا تو سر جھکا کر, اپنے ہاتھوں کو اچھا کر, پیشانی پر رکھ کر آپ کو تسلیم کرتا تھا. اب میرے دونوں بازو نہیں ہیں, میری ماں ام البنین سے میرا پیغام دے دیجئے گا کہ میں نے آپ کا ہر حکم مانا, کیونکہ میری ماں نے کہا تھا کہ کبھی بھائی نہ کہنا. بتا دیجئے, امام حسین کہتے ہیں کہ میں امام وقت ہوں عباس, بس میری بھی یہی حسرت ہے کہ تو مجھے بھائی کہہ دے, تو میرا بھائی ہے, تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی. بالکل, تو میرا قوت بازو تھا عباس, تو میرا لشکر کا علمدار تھا, تو میری بہنوں کی چادر کا محافظ تھا عباس, تو چلا گیا میری ڈھارس چلی گئی, تو چلا گیا میری کمر کی طاقت چلی گئی. اس لیے کہا جاتا ہے نا کہ بھائی بھائی کا قوت بازو ہوتا ہے, بھائی بھائی کی طاقت ہوتا ہے, بھائی کے بغیر دنیا ویران لگتی ہے. بالکل, یہ مولا حسین سے پوچھے کہ جب ان کا بھائی جا رہا تھا تو مولا حسین کے دل کی کیا حالت ہوگی. اور بی بی زینب نے بھی تمام بیبیوں کو خیمے کے اندر بلایا, اکٹھا کیا تھا, اور انہوں نے تمام بیبیوں سے کہا کہ وہ جو میں نے تم سے مدینہ چلتے ہوئے وعدہ کیا تھا, میں اس وعدے سے آزاد ہوتی ہوں, کہ وہ جو میں نے تمہارا کہا تھا کہ تمہارا پردہ بچا رہے گا, اب عباس پانی لینے جا رہے ہیں تو میں تمہارے پردے کی ضمانت نہیں لیتی. اور حضرت عباس کا مقام اور وفا دیکھیے. جب کسی نے مولا سے پوچھا نا کہ امام حسین کو
حضرت عباس کی وفا سے متعلق دریافت کیا تو انہوں نے کہا مقام آپ یہ دیکھیے کہ جب شمر ملون نے امام حسین کے سر مبارک کو اپنے ہاتھوں میں پکڑا تو امام حسین کے لب ہل رہے تھے. تو شمر نے کہا کہ میں سنوں تو صحیح کہ مولا کیا کہہ رہے ہیں. تو امام حسین کے لبوں پہ تھا عباس عباس. تو مولا آخری وقت میں بھی مولا عباس کو پکار رہے تھے. اور یہی بات جب بی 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 اور کربلا کے بعد مدینہ آئی ہیں تو جب ام البنین نے نعمان سے حضرت عباس کا پوچھا ہے تو انہوں نے یہ کہا کہ مولا غازی عباس کے سر پہ کسی نے گرز مارا. انہوں نے کہا تو نے عباس کو شاید دیکھا نہیں ہے. انہوں نے کہا یہ کیسے ممکن ہے کہ عباس کو کوئی گرز مارے. انہوں نے کہا بی بی میرے مولا کے دونوں بازو شہید ہو چکے تھے. انہوں نے کہا اچھا. پھر اس کے بعد بی بی ام البنین یہ سنتے ہی نیچے بیٹھ گئیں. انہوں نے کہا کہ میں کس بات نے تمہیں اتنا تڑپایا, نعمان نے پوچھا. تو انہوں نے کہا کہ جب کوئی گھوڑے سے سوار نیچے گرتا ہے تو وہ ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے, تو مولا غازی عباس کس طریقے کے ساتھ گھوڑے سے زمین پہ آئے ہیں. بی بی ام البنین نے جیسے یہ پیغام ملا نا کہ منادی کرائی گئی کہ امام حسین قد قتل الحسین بے کربلا قد ذبح الحسین بے کربلا, تو بی بی ام البنین چلیں بی بی زینب کے جہاں خیام تھے اس مقام پر آئیں. جیسے ہی اس مقام پر آئیں تو کہا کہ بی بی زینب سے کہ آقا حسین کا پوچھا کہ آقا حسین میرے آقا کہاں ہیں. جواب ملا کہ میرے بھائی حسین شہید ہو گیا. تو کہا کہ میرا عباس کہاں تھا. تو کہا کہ آپ کے عباس کو اجازت نہیں ملی. بالکل آپ کے عباس کو اجازت نہیں ملی. جیسے ہی یہ کہا کہ عباس کو اجازت نہیں ملی, کہا کس نے اجازت نہیں دی. کہا کہ میرے حسین نے اجازت نہیں دی, آقا حسین نے اجازت نہیں دی مولا عباس کو. کہا اچھا میرا عباس شہید ہو گیا, پہلے کون شہید ہوا تھا, کیا حسین شہید ہوا تھا یا عباس شہید ہوا تھا. تو کہا کہ میرا آپ کا بیٹا عباس پہلے شہید ہوا تھا. کہا کہ میرا بیٹا عباس نے کتنے لوگوں کو مارا. تو کہا کہ انہیں جنگ کی اجازت نہیں ملی تھی. کہا کہ کتنی دیر جنگ لڑی. کہا آپ کے عباس کو جنگ کی اجازت نہیں ملی تھی. کہا کہ کیسے کتنی دیر تک لڑتا رہا, کتنے پہر لڑا عباس. کہا کہ اجازت نہیں ملی. کہا اچھا میرا عباس کیسے شہید ہوا. کہا کہ میرے عباس کے دونوں بازو نہیں تھے, اماں میرے عباس کے بازو نہیں تھے. تو پانی لینے بی بی سکینہ نے مشک لے کر بھیجا تھا, مشک چھدی. عباس نے کہا تھا کہ واپس میرا لاشا خیمے میں نہ لے جانا. اس لیے آج بھی ہر ایک کا تابوت بنتا ہے لیکن مولا عباس کا صرف علم آتا ہے, کیونکہ یہ مولا عباس کی حسرت تھی, ان کی خواہش تھی کہ میرا لاشا خیمے سے باہر نہ خیمے میں نہ لے جانا, میرا صرف علم لے کر جانا, کیونکہ یہ میری گھر کی ڈھارس ہے, بیبیوں کی ڈھارس میرا علم ہے. جیسے ہی ایک ایک چلا بی بی ملبنی نے پوچھا میرا عباس کیسے گرا تھا. تو کس نے کہا کہ میں مولا عباس کا پہلے ایک بازو قلم ہوا, پھر دوسرا بازو قلم ہوا, پھر سر پر گرز لگا. تو کہا کہ گرز کس نے مارا. تو کہا کہ وہیں پر ملون نے سب سے پہلے ایک بازو قلم ہوا, پھر دوسرا بازو قلم ہوا. جیسے ہی منہ میں مشک کے تسمے تھے, جیسے ہی وہ چھدی تو مولا عباس گھوڑے پر لہرانے لگے, زخموں سے چور چور میرے مولا عباس تھے. تو کہا کس نے سر پر گرز مارا, میرا مولا زمین پر آئے. ایک مرتبہ مول بنین یا کھڑی تھیں یا پھر بیٹھ گئی. کہا مجھے یہ بتا دو میرا عباس جب بازو نہ ہو اور کوئی گھوڑے سوار جو قد آور ہو, اونچے قد کا مالک ہو, جب وہ کسی بلندی سے گرتا ہے تو سب سے پہلے اپنے ہاتھ رکھتا ہے. بتا دو جب میرا عباس زین سے زمین پر آیا اس کے بازو نہیں تھے, بتاؤ پیشانی کے بل گرا, بتاؤ دائیں طرف گرا, بتاؤ کیا بائیں طرف منہ کے بل گرا, میرا عباس کیسے گرا. مولا بی بی ام البنین بار بار یہی پوچھتی تھی میرا عباس کیسے مارا گیا, کیسے شہید ہوا. میرے عباس کو جب کہا گیا کہ اجازت نہیں ملی تو پھر بی بی ام البنین ہمیشہ مولا عباس کو نہیں روئی, مولا حسین کو روئی. اور جب کوئی کہتا ام البنین کہہ کر مخاطب کہتا تو میری بی بی یہی کہتی کہ مجھے ام البنین نہ کہنا, کیونکہ اب میرے بیٹے کہاں ہیں جن کی وجہ سے میں ام البنین ہوں. یہ میری بی بی کے کچھ اشعار ہیں جو میری بی بی نے کہتی تھیں, کیونکہ جیسے میری بی بی فاطمہ کو جنگ کی اجازت نہیں, رونے کی اجازت نہیں ملی, میری بی بی فاطمہ کو ایسے ہی بی بی ام البنین کو بھی رونے کی اجازت نہیں تھی جہاں جنت البقیع میں جاتی تھیں.
وہاں جا کر گریہ وزاری کرتی تھی, پہلے گریہ کرتی تھی جنت البقیع کے اندر, جنت البقیع میں اکٹھے ہو جاتی تھی وہاں پر, پھر روتی تھی, اپنے چار بیٹوں کی قبر بناتی تھی, ان کے اوپر نام لکھتی تھی ایک ایک بیٹے کا, اور پھر اس کے بعد ان چاروں قبروں کو ملا کر ایک قبر بناتی تھی, کہتی تھی یہ میرے حسین کی قبر ہے. کوئی کہتے مجھے نا حضرت عباس کا پرسہ دیں, میرے بیٹوں کا پرسہ نہ دیں کیونکہ ان کی ماں زندہ ہے, مجھے صرف امام حسین کا پرسہ دیں کیونکہ ان کی والدہ حیات نہیں ہے. تو بی بی وہ خاتون تھیں جو کہ کربلا کے بعد مرثیہ خوانی کرتی, نوحہ خوانی کرتی, اور جنت البقیع کے اندر اتنے غضبناک, کیونکہ اس قبیلے کی ایک خصوصیت ان کا فصیح و بلیغ ہونا, ان کا کلام پہ عبور ہونا بھی تھا. تو مولا غازی عباس کی جب ایک ضرورت, ایک ان کی خواہش جنگ کرنے کی پوری نہیں ہوئی, تو مولا نے کیا کہا تھا کہ آج سے تم باب الحوائج ہو, جو کوئی تمہارے در سے مانگے گا اس کی تمام ضرورتیں پوری ہوں گی. اور جس بی بی کے بیٹے کا مرتبہ باب الحوائج ہے, ان کی والدہ کا مرتبہ کیا ہوگا؟ بے شک بے شک. بی بی ام البنین نے تو اپنے کردار سے ماں کا ایک کردار بتا دیا, بالکل اپنی تربیت بھی بتا دی کہ میں کس گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں, پھر اپنے بیچوں کی تربیت کر کے بتا دیا کہ بیچوں کی تربیت کیا ہے, پھر کربلا میں مولا عباس کا اور بی بی رقیہ کا کردار نظر آتا ہے سب کو, کہ مولا عباس نے کیسے مولا حسین کا ساتھ دیا, بی بی رقیہ نے کیسے ساتھ دیا, اور بی بی ام البنین ان پانچ شخصیات میں سے ایک تھیں کہ جو کہ مدینے سے جب بی بی آ گئیں تو نہ تو دھوپ کا خیال کرتی تھیں نہ رات کو اوس کا خیال کرتی تھیں, دن اور رات آسمان تلے میری بیبیاں روتی رہتی تھیں. یہ ان پانچ بیبیاں, ان میں بی بی زینب, بی بی ام البنین, بی بی ام فروہ, بی بی ام رباب اور بی بی ام لیلہ, یہ پانچ بیبیاں ایسی ہیں جو پھر کبھی زیر سایہ نہیں بیٹھی, ہمیشہ آسمان تلے دھوپ کی تیزی برداشت کرتی اور اپنے اہل بیت کے لیے گریہ کرتی. اور بی بی ام البنین خواتین مدینہ کی خواتین کو اکٹھا کرتی اور مدینہ کی خواتین کو اکٹھا کر کے گریہ وزاری کرتی. مولا عباس کے بیٹے عبید اللہ کو ساتھ لے کر جاتی اور کہتی کہ مولا میں نے عباس کو حسین پر فدا کیا, میں نے رقیہ کو زینب پر فدا کیا, اور عبید اللہ تمہارے ساتھ میرا بیٹا سید سجاد موجود ہے, تمہیں میں سید سجاد کی حفاظت پر مامور کرتی ہوں. اور پھر یہ کہا جیسے مرثیہ خوانی کے لیے آپ نے کہا کہ کیونکہ مرثیہ خوانی فصاحت و بلاغت بہت اس گھرانے کی مشہور تھی, ام البنین کہہ کے پکارے ناپ کوئی, آئے ہیں مجھ کو یاد وہ شیران حیدری, جب تک تھے میرے لال میں ام البنین تھی, اجڑی ہے ایسی کوک کہ اب کچھ نہیں رہی, وہ میرے چار شیر نیستان مرتضی, سر دے کے سو گئے جو سر خاک کربلا, میدان میں جو بھی آ گیا ان سب کے روبرو, وہ جنگ کی زد میں وہ جنگ کی زمین پہ برسنے لگا لہو, اے کاش کوئی آ کے مجھے دیتا یہ خبر کیا واقع ان تھا دست بری دا میرا پسر. اس کے علاوہ مرثیہ خوانی کہتے ہوئے لکھتے پڑھتے ہوئے کہتی ہیں, دیکھا ہے جس نے حملہ عباس نامور, تھے جس کے ساتھ اور بھی کرار کے پسر, سنتی ہوں ہاتھ کٹنے پہ زخمی ہوا تھا سر, سنتی ہوں ہاتھ کٹنے پہ زخمی ہوا تھا سر, یا رب گرا تھا لال میرا کیسے خاک پر. یہ ایک ماں کہہ رہی ہے جس کے چار بیٹے چلے جائیں, جو اپنے چاروں بیٹوں کو حسین پر فدا کر دے, وہ ماں جنت البقیع میں روتے ہوئے چاروں بیٹوں کی قبروں کو بنا کر انہیں ختم کر دیتی ہے, پھر ایک طرف امام حسین کی قبر بناتی ہے, چاروں بیٹوں کی قبر ایک طرف بناتی ہے, پھر کہتی ہے میں تمہیں نہیں روؤں گی کیونکہ تمہاری ماں زندہ ہے, میں حسین کو روؤں گی کیونکہ اس کی ماں نہیں ہے. یہ کہہ کر گریہ وزاری کرتے ہوئے کہتی تھیں کہ دیکھا ہے جس نے حملہ عباس نامور, تھے جس کے ساتھ اور بھی کرار کے پسر, سنتی ہوں ہاتھ کٹنے پہ زخمی ہوا تھا سر, یا رب گرا تھا لال میرا کیسے خاک پر, ہوتی جو تیغ پاس نہ آتا کوئی نظر. یہ ام البنین کے جملے تھے جو وہ گریہ وزاری کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ عباس تو چلا گیا, میری دنیا ویران ہو گئی, لیکن عباس تجھے نہیں روؤں گی, میں اپنے بیٹے حسین کو روؤں گی, میں اپنے آقا حسین کو گریہ وزاری کروں گی. جذبہ اظہار, شجاعت, فداکاری تمام یہ خصوصیت بی بی ام البنین میں نظر آتی ہیں. وہی کہ میرے مولا غازی عباس کو جب جنگ کرنے کی اجازت نہیں ملی, کتنی حسرت تھی میرے مولا کو جنگ کرنے کی, کتنی خواہش تھی, لیکن اس کا جو انعام دیا گیا وہ باب الحوائج دیا گیا, تو میری بیوی ام البنین کا مرتبہ کیا ہوگا؟ بے شک کہتی تھی نا کہ دیکھیں مدینے والے مخاطب کرتے تھے ام البنین اور ام البنین کیا کہتی تھی, اب مجھے ام البنین نہ کہو, میرے وہ شیر کہاں ہیں جن کی میں ماں ہوں,
ये जुमला मेरी बीबी उमुल बनीन के दिल पर कैसे लगता हो? बिल्कुल। और कहते हैं करबला से वापसी पर बीबी उमुल बनीन गई हैं, बीबी फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जन्नतुल बकी वहाँ पर तशरीफ़ लेकर गई हैं, रोज़ा रसूल पे गई हैं और वहाँ पर एक कब्र अथर के ऊपर हाथ रख कर बीबी उमुल बनीन ने कहा है, बीबी मेरा अब्बास हुसैन पे फिदा हो गया। यानी कि ये मार्फत देखिए कि हर किसी की ख्वाहिश ये है कि मौला हुसैन की वालदा राजी हो जाए, हमारी बीबी राजी हो जाए। ये मार्फत का दर्जा है कि बीबी उमुल बनीन का लकब भी उमुल ये बाबुल हवाइज की माँ है, बाबुल हवाइज ही है। किस तरीके से हम इनके साथ तवस्सुल कर सकते हैं, किस तरीके से हम इनसे अपनी मन्नतें मुरादें या हम किस तरीके से, सबसे बड़ी बात है कि मार्फत हासिल करना किस कदर ज़रूरी है कि वो बामार्फत हस्ती थी जो कि ख़ानदान अले बैत का मकाम जानती थी कि इनकी जान इसारी और जज्बा इसार एक मिसाल है रहती दुनिया तक। बीबी उमुल बनीन के पास इसमें आज़म की ताकत थी, माशाल्लाह इसमें आज़म पर अबूर हासिल था और इसीलिए उन्हें अजीमा अजीमतुल करीमा भी कहते हैं। बेहतरीन बहुत अलकाब हैं बीबी उमुल बनीन के, उमुल बनीन के अलावा, क्योंकि बेहतरीन अशआर कहने वाली थी, फसाहत व बलागत वाली थी, बाबुल हवाइज की माँ थी। तो जब मौला बीबी उमुल बनीन को बार बार कोई कहता था कि बीबी आपके बेटे चले गए, आप दुआ कीजिए हमारे हक में, आप बाबुल हवाइज की माँ हैं, तो वहाँ पर जाकर कहती थी कि मेरा बेटा बाबुल हवाइज है, मेरा बेटा बाबुल हवाइज है। उन्हीं के नाम से ही, उन्हीं के नाम के मर्तबे से ही, उन्हीं के तवस्सुल से ही आज हम बीबी उमुल बनीन को भी बाबुल हवाइज ही कहते हैं। बाबुल हवाइज के दर की माँ हैं, बाबुल हवाइज की माँ। जो माँ, वो माँ का किरदार जो बीबी ने अपने बेटों को सिखाया, अपने चारों बेटों को तरबियत की। 5 हिजरी में दुनिया में आई और 13 जमादानी 64 हिजरी को बीवी की शहादत है। कहीं पर है कि रोते रोते गिरिया उजारी में इमाम हुसैन के गम में बीवी की शहादत हुई, और कहीं पर लिखा है कि मरवान बिनुल हुक्म ने उन्हें जहर दिया, क्योंकि बीवी इतनी गिरिया उजारी करती थी कि मदीने में गुजरने वाले तमाम मर्द व खवातीन गिरिया उजारी करते थे बीबी उमुल बनीन के अशार से। खतरा ये हुआ वो बगावत हो जाएगी, बगावत का, क्योंकि एक ये भी है किताबों के अंदर कि मरवान बिन हुक्म ने कहा था कि इन बीबी को जहर दिया जाए ताकि मदीने में बगावत ना हो जाए, ये गिरिया उजारी की वजह से कोई हमारे मुखालिफ ना हो जाए। आज के दौर में भी ऐसा ही रहता है कि शियाने अहले बैत को दबाने की कोशिश की जाती है कि किसी तरह इनका हक के लिए बोलना कहीं दुनिया के लिए मुखालफत का सबब ना बन जाए, कहीं कुर्सी नशीनों के लिए मुखालफत का, बगावत का सबब ना बन जाए। उमुल बनीन के लिए मेरा ख्याल है कि आपके पास वक्त भी बिल्कुल बिल्कुल हमारे पास सिर्फ 10 मिनट रह गए हैं, तो मैं आपको सिर्फ बाबुल हवाइज की माँ है उनके लिए सिर्फ चंद अशार और तवस्सुल के बीबी उमुल बनीन को कैसे पुकारा जाए। सबसे पहले तो यही कि बीबी उमुल बनीन खालिक के लफ्ज़े वफा की माँ, उमुल बनीन खालिक के लफ्ज़े, देखिए मौला अब्बास वो हैं कि ना उनसे पहले ना उनके बाद, सिर्फ मौला अब्बास अलमदार ऐसे हैं कि लफ्ज़े वफा अपने लिए मखसूस कर दिया। आज भी मौला अब्बास का हाथ खुला है, क्यों? क्योंकि वफादार है, वफा है। उमुल बनीन खालिक लफ्ज़े वफा की माँ, सब्र व रज़ा हुस्न की जूदो सखा की माँ, हद है कि मुस्तफ़ा की दुआ की दुआ की माँ, हद है कि मुस्तफ़ा की दुआ की दुआ की माँ, मुश्किल कुशा के घर में है मुश्किल कुशा की माँ। देखें ये जुमला अपने अंदर खुद बहुत सारे असरार रमूज रखता है कि उमुल बनीन खालिक लफ्ज़े वफा की माँ, सब्र व रज़ा हुस्न की जूदो सखा की माँ, हद है कि मुस्तफ़ा की दुआ की दुआ की माँ, मुस्तफ़ा की दुआ बीबी फातिमा, बीबी फातिमा की दुआ मौला अब्बास, हद है कि मुस्तफ़ा की दुआ की दुआ की माँ, मुश्किल कुशा के घर में है मुश्किल कुशा की माँ। एक मौला अली मुश्किल कुशा, एक मौला अब्बास मुश्किल कुशा, बाबुल हवाइज। जहरा को एक सुकून का एहसास दे दिया, जहरा को एक सुकून का एहसास दे दिया, हद हो गई अली को भी अब्बास दे दिया। बीबी उमुल बनीन वो हैं कि जिन्होंने अली को अब्बास जैसा बेटा दिया। बीबी उमुल बनीन आज भी हम तवस्सुल करते हैं, जो बीमार हैं उनकी शफायाबी का जरिया बनते हैं। एक वाक़े से इस तवस्सुल को बताती चलूं कि वाक़या कुछ ऐसा है कि एक टैक्सी ड्राइवर था ईरान में, और उसके बेटी की कोई स्पाइनल कॉर्ड का मसला था, कमर का मसला था, तो उसने इल्तजा की,
बात करते रहे, पूछता रहा कि कहाँ इलाज होना है, कैसे इलाज होगा, कैसे कौन है जो शिफा देगा। एक शख्स टैक्सी में बैठा, उसने कहा कि ऐसा कर, तू मन्नत मान ले कि तेरी बेटी ठीक हो जाएगी तो तू मौला बीबी उमल बनीन का दस्तखान करेगा। वो कहता है कि मैंने जहन में कहा कि दस्तखान, मैं गरीब हूँ, मेरे दर पर कैसे आकाजादी आएंगी, बीबी उमल बनीन का दस्तखान मैं कहाँ, वो कहाँ, उनका दस्तखान कैसे करूँ। कहता है बस ये सोच कर कि मेरे पास ना इतने पैसे हैं, ना मेरा हाथ इतना कुशादा है, ये कहकर मैंने कुछ फल लिए, अपनी गाड़ी में रख लिए और कहा कि अच्छा मैं घर जाता हूँ, अपनी जौजा से कहूँगा कि बीबी उमल बनीन जो बाबुल हवाइज की माँ हैं, बाबुल हवाइज हैं, उनसे दरख्वास्त करें, उनका दस्तखान करेंगे, मन्नत मानूंगा कि मेरी बेटी ठीक हो जाए, मेरी बेटी चलनों पैरों पर चलने के काबिल हो जाए, जो पैरों पर चल नहीं सकती थी, बिस्तर पर लेट गई थी, अलील हो गई थी। तो कहता है कि मैं ये कहकर वो फल एक तरफ रखकर सो गया कि अच्छा सुबह उठकर अपनी जौजा को बताऊंगा कि अब मैंने बीबी उमल बनीन का दस्तखान की मन्नत मानी है कि मेरी बेटी ठीक हो जाएगी। कहता है सुबह उठा तो मेरी बेटी मुझे शाने से पकड़कर उठा रही थी, बाबा उठिए मैं ठीक हो गई। तो कहता है कि मैंने आंखें खोली देखा तो फिर माँ के पास गई कि अम्मा उठिए कि मैं ठीक हो गई। तो कहा कि माँ बाप परेशान के जिसको अपने पैरों पर चल नहीं सकती थी, जो अपने पैरों पर वजन नहीं डाल सकती थी, वो कैसे खड़ी हो गई। तो जैसे ही ये कहा, सुनते ही वालदेन ने सुना तो कहा कि तुम कैसे ठीक हुई। तो कहा मेरे ख्वाब में आई थी एक मोमिना और उन्होंने कहा था कि मैं उमुल बनीन हूँ, बाबुल हवाइज हूँ, और मैं तुझे कहती हूँ कि तू अपने पैरों पर खड़ी हो जा। कहती है मैंने ख्वाब में ये सुना और मैंने अपने पैरों पर, मेरी आंख खुली, मैंने अपने पैरों पर वजन डाला, मेरा वजन उठाने के काबिल हो गए मेरे पांव, अम्मा में ठीक हो गई। उसी वक्त जो फ्रूट लाया था, जो फल लाया था, उस पर उसने नियाज दी, जो कुछ पक्का था सामने रखा और बीबी उमुल बनीन को दिया। तो सबसे पहले जो तवस्सुल है वो बीबी उमुल बनीन का यही है कि बीबी उमुल बनीन की अगर कोई बीमार है, अगर हाजत कोई पूरी होनी है, मन्नत माने, या तो पहले ही कस्त कर ले कि मैं दस्तखान करता हूँ कि मेरा फलां हाजत पूरी हो जाए, या फिर बाद में बीबी उमुल बनीन की मेरा फलां मन्नत पूरी हो जाए, मेरा बीमार शफायाब हो जाए, तो मैं ये मन्नत पूरी करूँगा या करूँगी कि दस्तखाने बीबी उमुल बनीन करें। दूसरी चीज़ जो हदिया है कि आप घर बैठे बैठे आज भी, अब भी बीबी की शहादत के का अयाम है, अयाम फातमिया हैं, उनमें आप 100 मरतबा सूरह अलहम्द पढ़कर दो रकअत नमाज पहले हदिया करें बीबी उमुल बनीन को, और उसके बाद ज़ियारत बीबी उमुल बनीन बहुत आराम से आपको तोहफ़तुल अवाम में भी है, मुनाजात की किताबों में है, नेट पे सर्च कर सकते हैं आप, बीबी उमुल बनीन की ज़ियारत पढ़ें और उसके बाद 100 मरतबा अलहम्द सूरह अलहम्द तसल्ली से 100 मरतबा सूरह अलहम्द पढ़ कर बीबी उमुल बनीन को हदिया करें कि आप बाबुल हवाइज की माँ हैं, आप बाबुल हवाइज हैं। तो परवरदिगार मैं आप सब से भी कहती हूँ कि आप सब भी दुआ कीजिए कि परवरदिगार बाबुल हवाइज के सदके से, बाबुल हवाइज की माँ के सदके से, जिसके लिए हम आज हम जिक्र कर रहे हैं, हमारा परवरदिगार इस जिक्र को कबूल कर लीजिए। और परवरदिगार से दुआ है बाके बाबुल हवाइज, बाके मौला बास अलमदार, बाके बाबुल हवाइज बीबी उमुल बनीन कि मौला जो जो बीमार हैं उन्हें शिफायाब कर दें। मेरे शौहर का भी कमर के दर्द का मसला है, मैं सब मोमिनात से दुआ करूंगी, मोमिनों से दुआ करूंगी, न जाने किसकी आमी लग जाए कि परवरदिगार अहले बैत चैनल के चलाने वालों को, मेरे शौहर को परवरदिगार सेहत कुल्ली अता कर दे, परवरदिगार हर एक मोमिन और मोमिना का साया अपने बच्चों पर सलामत रखे, बीबी उमुल बनीन की ने तरबियत जैसे अपने बच्चों की हर मोमिना अपने दिल में ये तहैया कर दे कि मैं अपने बच्चों को बीबी उमुल बनीन के तरीके से पालने की, परवरिश करने की कोशिश करूंगी। हम कहते हैं कि हमारी औलाद हमारा बिल्कुल, मैं यहीं पे इसी बात पे आना चाह रही थी कि हम सीरत उमुल बनीन की बात करते हैं, आजकल माओं की सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है, करेक्टर बिल्डिंग की बात होती है हर जगह के बच्चों की करेक्टर बिल्डिंग किस तरीके से की जाए, लेकिन माएँ आजकल कहानियां सुनाती हैं सिंड्रेला की, माएँ कहानियां सुनाती हैं स्पाइडरमैन की, और ये वो शख्सियात हैं जिनका किरदार, जिन्होंने अमलन दिखाया और बताया कि किस तरीके से बच्चों की तरबियत की जाती है, किस तरीके से खानदान आले बैत से मोहब्बत की जाती है। तो बीबी के किरदार को साबों में शामिल होना चाहिए, और सबसे बड़ी बात माओं की जिम्मेदारी है कि वो किरदार साजी के हवाले से ऐसे रोल मॉडल जो कि बच्चे आइडियल बनाएं, बच्चे आइडियल जब ही बनाएंगे जब माएं बताएंगी, तो माओं को पहले जानना है, माओं की किस हद तक जिम्मेदारी है कि वो इस सीरत को अपने बच्चों तक मुंतकिल करें। नसाब की किताबें तो सिर्फ पढ़ने के लिए होती हैं, ये पढ़ाने के लिए, बल्कि उसके अंदर ये असल तरबियत है ना वो घर से ही होती है। बिल्कुल
वो माँ ही कर सकती है, वो माँ ही कर सकती है। सही, माँ अब तो मोबाइल आसान चीज़ हो गई है कि अगर कोई बच्चा रो रहा हो तो मोबाइल पकड़ा दो, बच्चा नहीं सो रहा तो मोबाइल पकड़ा दो, बच्चा तंग कर रहा है तो मोबाइल पकड़ा दो, और उस पर कोई भी आप कार्टून मूवी लगा दें, आप कोई चीज़ बच्चे को दिखाना शुरू कर दें, बच्चा देखना शुरू कर देता है। असल तरबियत बहैसियत माँ वहीं से कर रही होती है कि जब बच्चा माँ की गोद में हो शीरखारी की हालत में तो नादियाली पढ़कर दूध पिलाए। दूसरी जिम्मेदारी बनती है कि जब बच्चा कुछ बड़ा हो जाता है तो उन्हें कहानी सुनाए, तो कहानी स्टोरीज ये सिंड्रेला की ना सुनाए, डोरेमोन की ना सुनाए, वो कहानी किसकी सुनाए, वो कहानी सुनाए कि मौला अब्बास की शुजाअत क्या थी, सुभान अल्लाह, वो सुनाए कि दरे खैबर किस तरह मौला कायनात ने उखाड़ा, वो सुनाए कि मौला अली का किरदार कैसा था। बेटियों को सिखाया जाए कि बीवी फातिमा का किरदार अपने घर में कैसा था, अपने इन लॉज के साथ, अपनी बेटी के साथ, अपने बेटे के साथ, अपने शौहर के साथ, अपने बाबा के साथ, अपने वालदा के साथ क्या था। बीबी फातिमा के बाद आता है कि बीबी उमुल बनीन से आप सीखें। सबसे आसान चीज़ ये होती है कि बच्चा अगर सो रहा है, आजकल हम कहते हैं बच्चे कहना नहीं मानते, बिल्कुल मैं कहती हूँ बच्चा कहना नहीं मानता, लेकिन माएँ कहाँ मानती हैं, माएँ कहाँ मानती हैं। मैं खुद एक माँ हूँ, जब मैं इस पे पहुँचती हूँ तो मैं सबसे पहले निकालती हूँ कि अल्लाह मैंने कौन सा ऐसा काम करूँ कि मेरा बच्चा नेकी की राह पे या ये जो गलत काम कर रहा है इसको तर्क कर दे। बिल्कुल, नमाज की पाबंदी को अगर हम माँ बाप शौर बनाएंगे तो बच्चा वही सीखेगा। माँ बाप वक्त पे पाबंदी नमाज ना कर सकें और बच्चों को कहें अव्वल वक्त पे नमाज अदा करो तो बच्चा कैसे करेगा, वो तरबियत तो उसे माँ बाप से मिल रही होती है। हम बच्चे को सिखाते हैं कि जी कार्टून नेटवर्क देख लें आप, कार्टून से आपका दिल बहल जाएगा, टाइम हमारा गुजर जाएगा, हम अपने कामों में जाएंगे। माएं बच्चों को वो टाइम नहीं दे पा रही, उन्होंने शॉर्टकट ढूंढ लिया कि मोबाइल ही सब कुछ करेगा, सब कुछ है मोबाइल में, सब कुछ मिल जाएगा, मोबाइल में भी मिल सकता है भाई, लेकिन मोबाइल नहीं, मोबाइल में हमने कार्टून दिखाने हैं ना, मोबाइल में हमने सीरतें बीबी फातिमा भी तो के तो प्रोग्राम भी चलते हैं वो दिखाए। और दूसरी बात ये कहूंगी कि सबसे अच्छा जो भी बीबी परेशान है अपने बच्चों के लिए, अपने बच्चों की तरबियत के लिए, तो सबसे पहले ये करें कि जब भी बच्चा आपके करीब आए, एक तो उसे प्यार से करीब कीजिए। बच्चे आजकल ऐसे फिर रहे होते हैं जैसे अपने माँ बाप से बहुत दूर होते हैं। सुनने की आदत डालिए, बच्चों को टाइम दें, बुनियादी तौर पे टाइम जब ही देंगे जब उनकी सुनेंगे, वो कुछ भी कह रहे हैं उनकी सुने और अपनी सुनाए। दूसरी चीज जो बहुत अहम है कि जब भी बच्चा सोए, जब बच्चा लेट जाए, जब बच्चा आपके पास बैठे, उसके सर पर माँ बालों में हाथ फेरते हुए 7 मरतबा सूरह कौसर की तिलावत करे। बिलखसूस हम दुआ करते हैं परवरदिगार हमारी बेटियाँ नेक बने, हमारे बेटे नेक बने, सीरत बीवी फातिमा मौलाए कायनात पर चले, जिंदगी मौला अली की तरह जीना सीखें, मरना इमाम हुसैन के साथ। आजकल हर एक से पूछो तो मरने का शौक है वाकई कि शहादत हमारी मिरास है, शायद हमने शहीद होने हैं, लेकिन अगर किससे पूछो कि मौला अली के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है तो हर किसी का जवाब मिलेगा मौला अली ने जैसे जिंदगी गुजारी वैसे हम कैसे गुजार सकते हैं। तो अगर हम अपनी जिंदगी में कहीं कहीं कुछ कुछ जगह को छोड़ते हुए अपने किरदार में सच, ईमानदारी, सच्चाई, जबान की भी, किरदार की भी दिखानी शुरू कर दें तो अब बहुत सारी बुराइयां खुद ब खुद खत्म हो जाएंगी। और माँ ये बेहतरीन अमल है, आजमूदा है, मुजरब है कि जब भी माँ सोने लगे 7 मरतबा सूरह कौसर पढ़े, बच्चे के बालों में हाथ फेरते रहे और कहती रहे कि परवरदिगार सूरह कौसर मालिकाए कौसर का वास्ता, वो लकब जो परवरदिगार ने बीबी फातिमा के लिए मखसूस किया उसका वास्ता, परवरदिगार मेरी औलाद को नेक बना दे। बिल्कुल, सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत मैसेज दिया है, बहुत ही प्यारी बात की है। प्रोग्राम के आखिर में सिर्फ यही कहना चाहूंगी, चंद अशआर बीबी उमुल बनीन की खिदमत में पेश करूंगी। ए औलाद फातिमा की वफादार अस्सलाम, ए औलाद फातिमा की वफादार अस्सलाम, मादर अब्बास अलमदार अस्सलाम, आकर दरे बतूल पर तौकीर बढ़ गई, आकर दरे बतूल पर तौकीर बढ़ गई, ए हैदर कर्रार की गमखुसार अस्सलाम। बस जाते जाते इतना से ही पैगाम देना चाहूंगी कि अल्लाह ताला हमें आप सबको सीरत फातिमा, बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की सीरत पे चलने की तौफीक अता फरमाए, मेरे और आपके आका मौला इमाम ज़माना का ज़हूर जल्द अज़ जल्द फरमाए। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिए, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।